الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة وقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة صاد يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله وقال عز وجل كما ورد في سورة النور وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كانت بنو اسرائيل تسوسهم الانبياء كلما هلك نبي خلفه نبي رواه الامام بخاری رحمہ اللہ وقال صلی اللہ علیہ وسلم تكون النبوۃ فیکم ما شاء اللہ ان تكون ثم يرفع اللہ اذا شاء يرفعها ثم تكون خلافۃ علی منہاج النبوۃ فتكون ما شاء اللہ ان تكون ثم يرفع اللہ اذا شاء يرفعها ثم تكون ملكا عاظا فتكون ما شاء الله ان تكون ثم يرفع الله اذا شاء يرفعها ثم تكون ملكا جبريا فتكون ما شاء الله ان تكون ثم يرفع الله اذا شاء يرفعها ثم تكون خلافة على منهاج النبوة ثم سكت النبي صلى الله عليه وسلم رواہ الامام احمد رحمہ اللہ عن النعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا ان نقيم نظام الخلافه على منهاج النبوه في باكستان اولا وفي كل العالم اخرا امين يا رب العالمين معزز حاضرین اور محترم خواتین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خلافت کی حقیقت کیا ہے اور عصر حاضر میں اس کا نظام کیا ہوگا اس موضوع کی اہمیت از خود ظاہر ہے ہر مسلمان کو لفظ خلافت عزیز ہے خلافت راشدہ کی تابناک یادیں ہمارے ذہنوں میں بلکہ ہمارے تحت شعور کے اندر بھی منتسب ہیں اور آج کل بہت سے حلقوں کی طرف سے خلافت کی بات بھی ہو رہی ہے پچھلی صدی میں جب خلافت عثمانیہ کے خاتمے کے لیے سازشیں ہو رہی تھیں تو ایک عظیم تحریک بر عظیم پاک و ہند میں چلی تھی آپ کو بہت سے حضرات کے علم میں ہوگا وہ اتنی بڑی تحریک تھی کہ پورا ہندوستان بولی اماں محمد علی کی جان بیٹا خلافت پہ دے دو ساتھ ہو تیرے شوکت علی بھی جان بیٹا خلافت پہ دے دو تو مولانا محمد علی جوہر اور مولانا شوکت علی برادران نے واقعہ یہ ہے کہ جو ایک تحریک اٹھائی تھی ہندوستان میں اس پائے کی پھر تحریک نہیں اٹھی
जिसका सबसे बड़ा सबूत यह है कि गांधी जैसी शख्सियत को उसमें शरीक होना पड़ा। कहां गांधी, कहां खिलाफत, इनमें क्या निस्बत है। लेकिन उसे अंदाजा हो गया था कि अगर इस मरहले पर हमने मुसलमानों का साथ न दिया तो मुसलमान कभी हमारा साथ नहीं देंगे। बहरहाल वो तहरीक नाकाम हुई जब खुद मुस्तफा कमाल पाशा ने खिलाफत का खात्मे का ऐलान कर दिया। वो जो फिर अल्लामा इकबाल ने मरसिया कहा, चाक कर दी तुर्क नादा ने खिलाफत की कबाह, चाक कर दी तुर्क नादा ने खिलाफत की कबाह, सादगी अपनों की देख औरों की अय्यारी भी देख। लेकिन उसके साथ ही अल्लामा इकबाल ने एक पैगाम और भी दे दिया था, ता खिलाफत की बिना दुनिया में हो फिर उस्तवार। गोया के अल्लामा इकबाल उस वक्त देख रहे थे कि इस खिलाफत की नशत सानिया होकर रहेगी। मैं समझता हूं कि अब उसका दौर ज्यादा दूर नहीं है। उसके जिमन में गुफ्तगू जो है वो बाद में होगी। इख्तिताम पर अपनी इस गुफ्तगू के, इस वक्त मैं चाहता हूं कि बराह रास्त हकीकत खिलाफत क्या है और खिलाफत के निजाम किस किस शक्ल में दुनिया में राइज रहे हैं, और अब असर हाजिर में अगर खिलाफत का निजाम कायम होगा तो उसका सियासी ढांचा क्या होगा, वो आज गुफ्तगू होगी। उसका माशी और समाजी निजाम क्या होगा, इस पर कल गुफ्तगू होगी इंशाअल्लाह। तो मैं अब उसका आगाज कर रहा हूं। सबसे पहले यह कि खिलाफत का लुगवी मफहूम क्या है। खल्फ कहते हैं पीछे। चुनाचे कुरान मजीद में अल्लाह ताला की सिफत बयान होती है, यालमो मा बैना अदीहिम व मा खल्फहुम। अल्लाह ताला जानता है वो भी जो इनके सामने है और जो कुछ इनके पीछे है। इसी तरीके से फिरौन जब गर्क हो रहा था और उसने कहा था कि मैं अब ईमान लाता हूं, तो अल्लाह ताला ने फरमाया था, आलान अब ईमान लाते हो, अब ईमान लाना मोतबर नहीं है। अल यौम नुनजी का भी बदन का, अब आज हम तुम्हारे इस बदन को तो निजात दे देंगे तुम्हारी मौत के बाद, ले नजअला कल मन खल्फका आया, ताकि तुझे हम जो पीछे आने वाले लोग हैं उनके लिए निशानी बना दे। तो खल्फ कहते हैं पीछे, बाद में आने वाला। इसी एतबार से हम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, सादत में बेटा हो तो खल्फुर रशीद, और अगर इसके बरक्स हो तो ना खल्फ। ये अल्फाज हमारी उर्दू जबान में भी मुस्तमल है। अब नोट कर लीजिए कि खलीफा की जमा है खलाइफ और खलीफ की जमा है खुलफा। ये दो लफ्ज जो है अलहदा बनते हैं, खलीफा खलाइफ, खलीफ खुलफा। चुनाचे सूरह मरियम में एक जगह पर अल्लाह ताला के अंबियाए किराम के नामों का बड़ा उम्दा गुलदस्ता है। सबसे पहले जकरिया और यहया अलैहिस्सलाम का जिक्र है, फिर हजरत मरियम और ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है, फिर इब्राहिम और इसहाक और याकूब का जिक्र है, फिर हजरत मूसा, हजरत इस्माईल और हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का जिक्र है। उसके बाद फिर लफ्ज आया है फखलफ मिन बादिहिम खल्फुन अदाउस सलाता वत्तबाउस शहवात फसौफ यल्कौना गैया। इनके बाद फिर ऐसे नाखलफ लोग पैदा हो गए, नाखलफ खल्फुन, जिन्होंने नमाज का निजाम जाय कर दिया और ख्वाहिशा के नफ्स की पैरवी शुरू कर दी। तो ऐ वो लोग जो हैं, चाहे अखलाफ तो उन्हीं के हैं लेकिन यह कि वो तो जहन्नम के अंदर डाले जाएंगे, यकीनन मुलाकात करके रहेंगे उस जहन्नम के साथ। इसी तरीके से एक हदीस जो बहुत मशहूर है, सही मुस्लिम की है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिसमें कि आपने अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर की अहमियत को बयान किया है। फरमाया है कि हर नबी जो भी अल्लाह की तरफ से मबूस हुए उनके कुछ न कुछ साथी सहाबी या हवारी होते थे। वो क्या करते थे, अपने नबी की सुन्नत को मजबूती से थामते थे और उनके फैसलों के मुताबिक अमल करते थे। सुम्मा इन्नहा तखलफु मिन बादिहिम खुलूफ, फिर उनके बाद ऐसे नाखलफ लोग आ जाते थे
یقولون ما لا یفعلون و یفعلون ما لا یؤمرون, جو کہتے وہ تھے جو کرتے نہیں تھے, اور کرتے وہ تھے جس کا حکم نہیں دیا گیا. تو یہ ناخلف کی دو مثالیں میں نے آپ کو ایک قرآن حکیم سے اور دوسرے حدیث نبوی سے دی ہیں. اب ان الفاظ کا جو استعمال ہوا ہے قرآن میں, اور اس میں یہ کہ پیچھے آنا اور ساتھ ہی حکومت اور اقتدار کا ملنا, یہ دونوں چیزیں شامل ہو جاتی ہیں. چنانچہ وَذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ قَوْمِ نُوحٍ, سورہ آراف میں فرمایا حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا یاد کرو جب کہ اللہ نے قوم نوح کے بعد تمہیں خلفاء بنا دیا ہے. ایک تو یہ کہ حضرت نوح کی قوم کے بعد قوم عاد جو تھی وہ اس نے بہت ترقی پائی, بہت عروج پایا, اور ان کے بہت بڑی سلطنت قائم ہوئی. تو نوح کے بعد بھی آئے اور پھر انہیں زمین میں خلافت ملی, حکومت ملی. اسی طرح اسی میں فرمایا ہے وَذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ عَادٍ, یہ حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا سمود سے کہ یاد کرو جبکہ اللہ نے تمہیں خلفاء بنا دیا ہے قوم عاد کے بعد. جب قوم عاد ہلاک کر دی گئی تو اس کے بعد جو لوگ بچے حضرت ہود علیہ السلام انہیں لے کر ایک اور مقام پر منتقل ہو گئے, اور پھر وہاں ان کی قوم بڑھی, ان کی امت بڑھی, ان کا دبدبہ ہوا, ان کی تہذیب آگے بڑھی, ان کو بہت قوت حاصل ہوئی, وہ قوم ثمود کہلاتی ہے جن کی طرف حضرت صالح بھیجے گئے علیہ الصلوۃ والسلام. اسی طرح خلائف کا لفظ بھی آیا. میں نے عرض کیا تھا کہ خلیفہ کی جمع خلائف اور خلیف کی جمع خلفاء, تو دو مثالیں میں نے دی ہیں خلفاء کی اور دو دے رہا ہوں خلائف کی. ثم جعلناکم خلائف فی الارض من بعدہم لننظر کیف تعملون, یہ سورہ یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی آیت ہے کہ اس کے بعد ان قوموں کو ہلاک کر کے ہم نے تمہیں ان کے خلائف بنا دیا, خلیفے بنا دیا, تاکہ ہم دیکھیں کہ تم کیا کرتے ہو, پچھلی قوموں کا طرز عمل کیا رہا تھا اور تمہارا اب کیا رہتا ہے. اسی سورہ مبارکہ میں فَكَذَّبُوهُ, حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر ہے, فَكَذَّبُوهُ فَنَجَّيْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ فِي الْفُلْكِ وَجَعَلْنَاهُمْ خَلَائِفَ, تو حضرت نوح کو ان کی قوم نے جھٹلا دیا تو ہم نے انہیں اور جو لوگ ان کے ساتھ تھے ان کو ہم نے نجات دی ایک کشتی کے اندر, اور ہم نے انہیں خلائف بنا دیا, خلیفے بنا دیا. ان کی پھر اولاد جو ہے ان کو دنیا میں سلطنتیں ملی, قوت حاصل ہوئی. تو یہ تو لغوی بحث ہے جو میں نے آپ کے سامنے کی, اس کے معنی کیا ہیں. اصطلاح میں الخلافہ کسے کہتے ہیں, اس کے لیے میں آپ کے سامنے کوٹ کر رہا ہوں امام راغب اصفہانی رحمتہ اللہ علیہ کو, مفردات القرآن پر عظیم ترین تالیف ہے ان کی. فرماتے ہیں الخلافت النیابت عن الغیر, خلافت نام ہے کسی دوسرے کی نیابت کرنے کا, اس کے نائب کی حیثیت سے کام کرنے کا. الخلافت النیابت عن الغیر, اب اس کی شکلیں کیا کیا ہو سکتی ہیں, اما لغیبہ بغیبت المنوب عنہ, یا تو جس کا وہ نائب بن رہا ہے وہ غائب ہو گیا ہے, وہ غیب میں ہے, وہ اما لموت ہی, یا جس کا وہ نائب اور خلیفہ بن رہا ہے اس کا انتقال ہو گیا ہے, جیسے حضرت داؤد کے بعد حضرت سلیمان, وہ اما لعجز ہی, اور یا اس کے عاجز ہو جانے کے باعث کوئی شخص اتنا بوڑھا ہو جائے کہ اپنی ذمہ داری ادا نہ کر سکے تو وہ کسی کو اپنا نائب مقرر کر دے. وہ اما لتشریف المستخلف, اور ایک شکل یہ بھی ہوتی ہے کہ جسے خلیفہ بنایا جائے اس کے اعزاز اور اکرام کے اظہار کے لیے اسے خلافت دی جاتی ہے. تو اب یہ خلافت نیابت ہے, نیابت یا تو کوئی فوت ہو گیا اس کا نائب اس کا جانشین خلیفہ ہے, یا کسی وجہ سے غائب ہو گیا ہے تو وہ جو بھی ہے اس کی جگہ پر اس کی ذمہ داریاں سنبھالے گا وہ اس کا خلیفہ ہے. اسی طریقے سے کوئی عاجز ہو گیا ہے نہیں کر سکتا کام,
तो अगर वो किसी को अपॉइंट कर दे वो खलीफा होगा, और कभी कभी किसी के इकराम व एजाज के लिए भी उसे खिलाफत दे दी जाती है। अब हम जानते हैं कि जिंदगी में खिलाफत देना, मौजूदगी में खिलाफत देना, ये हमारे यहां तसव्वुफ का एक अहम मामला है कि कोई बुजुर्ग हैं, मुर्शिद हैं, रूहानी मुआलिज हैं, और फिर अपनी जिंदगी ही में कुछ लोगों को तरबियत देकर जब इस काबिल कर देते हैं कि अब वो खुद भी दूसरों का इलाज कर सके रूहानी एतबार से, तो उन्हें खिलाफत अता कर दी जाती है। हालांकि मुर्शिद भी जिंदा है लेकिन उनकी जिंदगी ही में खिलाफत दी जाती थी। आपको मालूम है कि बाबा फरीदुद्दीन शकरगंज की जिंदगी ही में निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को खिलाफत मिली और कुतुब जमाल हासवी रहमतुल्लाह अलैह को खिलाफत मिली। इसी तरीके से कलियर शरीफ के साबिर साहब को खिलाफत मिली, उनकी जिंदगी में मिली। तो खिलाफत जो है दर हकीकत किसी की जिंदगी में भी होती है, मौजूदगी में भी होती है। चुनाचे ये जो बादशाह था जो गर्क हुआ है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में, उसका बाप जो था उसने अपने बुढ़ापे की वजह से अपनी ही जिंदगी में अपने बेटे को बादशाहत अता कर दी थी, तो वो उसकी जिंदगी ही में खलीफा था। अब यहां गौर तलब बात है, अल्लाह अल हय्युल कय्यूम है, ला यमूतु अबदन अबदा, हमेशा जिंदा रहने वाली हस्ती है जिसे कभी मौत वारिद नहीं होनी। नंबर दो, वो हर आन और हर जगह हाजिर और नाजिर है, लिहाजा उसकी खिलाफत का क्या मानी, किस लिए, उसका सबब क्या है। अगरचे वो हमसे हमारी रगे जहां से भी करीब तर है लेकिन उसके और हमारे दरमियान गैब का पर्दा हाइल है। ये जो गैबत है वो वजूद के एतबार से नहीं है, अल्लाह मौजूद है, हर जगह मौजूद है, हुआ माकुम मैं ना माकुन तू अल हय्युल कय्यूम है, लेकिन जो गैब का एक पर्दा उसने अपने और मखलूकात के माबैन हाइल कर लिया है, इसकी बिना पर उसने खिलाफत अता फरमाई और खिलाफत के लिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई, जो मैंने सूरह बकरा की आयत के हवाले से, और वो मज़ामीन ऐसे हैं कि जो सब लोगों को मुस्तहज़र होंगे। वइस्काल रब्बुकल मलाइकत इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, उस पर फिर कुछ गुफ्तगु भी हुई है, कुछ रद्दो कदा भी हुई है, कुछ इश्काल का इजहार किया है फरिश्तों ने, उसका अल्लाह ताला ने जवाब दिया, उसकी तफसील में जाने का ये मौका नहीं है। लिहाजा अब हमारे सामने आया कि खिलाफत इलाही या नियाबत इलाही इसके मसावी है कि हुकूमत इलाही खिलाफत इंसानी के जरिए से दुनिया में नाफिज हो। यह है खिलाफत का लुगवी मफहूम। अब आइए, खिलाफत की एक रूह है, एक उसकी फॉर्म है, शक्ल है। रूह खिलाफत एक ही चली आ रही है और एक ही रहेगी अबदुल आबाद तक, लेकिन वो जरा खफी शय है, वो लोगों को नजर नहीं आती, उसको समझने की जरूरत है। खिलाफत की शक्लें लोगों के सामने आती रही हैं, उसकी मुख्तलिफ सूरतों से हम वाकिफ हैं, लेकिन उसमें भी जो मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ तर्ज की खिलाफत रही है उसका सही इदराक बहुत जरूरी है। खिलाफत की रूह क्या है? अल्लाह हाकिम, जो हुक्म उसका आएगा मिनो अन उसको नाफिज करना है। जहां उसका कोई हुक्म नहीं है, यह गोया कि अल्लाह ने इंसान को आजादी दी है कि इंसान अपनी इज्तिहादी सलाहियत को बरूए कार लाए, सोचे, गौर करे, अल्लाह की मंशा से ज्यादा करीब तर बात क्या होगी, अल्लाह ने जो भी मुझे अहकाम दिए हैं उनके साथ ज्यादा मुनासबत रखने वाली बात क्या होगी, वो अपने इज्तिहाद को इस्तेमाल करे और उस पर अमल करे। यह है रूह, अल्लाह की हाकमियत बदरिया इंसान, हाकिम वो है जो हुक्म उसका आया बिला चूनो चरा, बिला किसी कमी और बेशी के जू का तू नाफिज करना होगा। हां, जहां उसका कोई हुक्म नहीं है, यह गोया के दलील है इसकी कि इसमें अल्लाह ने आजाद कर दिया है, सोचो गौर करो, तुम्हें अक्ल दी है, सलाहियत दी है,
اور غور کرو کہ دین کے مجموعی نظام اللہ کے احکام کے ساتھ مجموعی طور پر متناسب بات کون سی ہوگی, اس کے لیے جد و جہد کرو. اسی کا نام اجتہاد ہے. اس اجتہاد کے اوپر عمل کرو, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے گویا کہ اسے تمہارے لیے مباح کر دیا. یہی وجہ ہے کہ یہ دو الفاظ اپنے ذہن میں جمع لیجئے, امر اللہ اور امرہم. اس کی بہترین تعبیر کیا ہے وہ میں آپ کو ایک حدیث نبوی کے حوالے سے بتاؤں گا. آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مثل المؤمن کمثل الفرس فی عقیته. مومن کی مثال اس گھوڑے کی سی ہے جو ایک کھوٹے سے بندھا ہوا ہے. بڑی پیاری حدیث ہے. دیکھیے, جو شخص نہ اللہ کو مانے نہ رسول کو نہ قرآن کو, وہ آزاد ہے. مادر پدر آزاد جو چاہے کرے. جس نے اللہ کو مانا وہ پابند ہو گیا اللہ کے حکام کا, جس نے رسول کو مانا وہ پابند ہو گیا رسول کے فرامین کا, جس نے قرآن کو مانا وہ پابند ہو گیا قرآن کی شریعت کا. پابندی, یہ در حقیقت جیسے گھوڑا بندھا ہوا. یہ گھوڑا کھلا ہے, دوڑ رہا, بھاگ رہا ہے, جا رہا ہے, ادھر جائے ادھر جائے, مرضی ہے اس کی. فی کل وادی یہی مون, ہر وادی کے اندر سرگردان ہے. لیکن ایک گھوڑا بندھا ہوا. اب ذرا اس کو ایکسٹینڈ کر لیں, اس تمثیل کو جو حضور نے دی ہے, تشبیہ کہہ لیں اسے. فرض کیجئے آپ کے پاس ایک بڑا کھلا وسیع میدان موجود ہے. آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ گھوڑے کے ہاتھ پاؤں شل نہ ہو جائیں, کھڑا کھڑا سست نہ پڑ جائے, دوڑے بھاگے جائے. آپ 200 گز لمبی رسی سے اسے باندھ دیجئے کھوٹے کے ساتھ. اب 200 گز ریڈیس کا ایک دائرہ وجود میں آ جائے گا. اس میں یہ گھوڑا آزاد ہے, شمال میں جائے, جنوب میں جائے, مشرق میں جائے, مغرب میں جائے, 100 گز پہ جائے, 150 گز پہ جائے, عین 200 گز پہ پہنچ جائے, کھوٹے کے ساتھ لگ کر کھڑا رہے, اس کی آزادی. تو یہی سمجھ لیجئے کہ اسلامی ریاست یا خلافت کا جو اصل نظام ہے کہ ایک دائرہ ہے, یہ ہے اللہ کے احکام, اللہ اور اس کے رسول کے احکام, جن کے لیے قرآن مجید کی اصطلاح کیا ہے, حدود اللہ. تلک حدود اللہ فلا تعتدوها, یہ اللہ کی حدود ہیں, اسے آگے مت بڑھنا. تلک حدود اللہ فلا تقربوها, آگے بڑھنا تو دور کی بات رہی, قریب بھی مت جانا. اس لیے کہ اگر زیادہ قریب چلے گئے تو اس بات کا اندیشہ ہے کہ کہیں بھول کر یا کسی تیزی کے اندر کہیں کراس نہ کر جاؤ. تو کیپ ایٹ اے سیف ڈسٹینس. فلا تقربوها, تلک حدود اللہ فلا تقربوها, تلک حدود اللہ فلا تعتدوها. یہ حدود اللہ ہے, اللہ اور اس کے رسول کے احکام. ان کے اندر جو ہے مباحات کا دائرہ ہے, ہر چیز جائز ہے. یہ امرہم ہے, یہ امر اللہ ہے, یہ دائرہ جو ہے امر اللہ ہے, اور یہ امرہم ہے جس کے بارے میں سورہ شورا میں فرمایا گیا, وہ امرہم شورا بینہم. جو چیزیں مباح ہیں اس دائرے کے اندر اندر ہیں, وہ حرام نہیں ہے, لہذا وہ مباح کے درجے میں ہیں. ان میں سے آپ جس چیز کو چننا چاہیں, پسند کرنا چاہیں, باہمی مشورے سے طے کر لیں. اب اس کی جو ایک بڑی ہی عمدہ سادہ مثال ہے, آج سے 60 برس پہلے ہم انگریزوں کے غلام تھے. ہمارا بادشاہ یا ملکہ انگلستان میں ہوتے تھے. دلی میں ایک وائسرائے ہوتا تھا. اب یہاں فاصلے کی وجہ سے وائسرائے ہے, ورنہ وائسرائے مقرر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ وہ دور بیٹھے ہیں, 7 سمندر پار کا معاملہ ہے. لہذا حاکم, سوورن, سوورنٹی جن کے پاس ہے وہ تو بادشاہ ہے یا ملکہ ہے. ملکہ وکٹوریا تھی یا پھر اس کے بعد جارج پنجم آئے, ششم آئے, ہفتم آئے, ہشتم آئے, وغیرہ وغیرہ, ایڈورڈ آئے, یہ آئے, وہ آئے, یا ملکہ الزبت بیٹھی ہوئی ہے. تو اصل سوورنٹی ان کی ہے. اور جو دہلی میں وائسرائے ہوتا تھا اس کا کام کیا تھا, دیکھیے وہی بات جو میں پہلے ایسنس بتا چکا ہوں آپ کو کہ ایسنس کیا ہے خلافت کا. جو حکم ہز میجسٹیز گورنمنٹ سے آیا یا ہر میجسٹیز گورنمنٹ سے آیا, اس کو تو وائس رائے نے نافذ کرنا ہے. اس میں وائس رائے کوئی تغیر اور تبدل کرنے کا اختیار نہیں رکھتا. اٹ ہیز ٹو بی امپلیمنٹڈ ایز سچ. لیکن جہاں کوئی حکم نہیں ہے,
وہاں اس وائس رائے کا کام ہے, اس کا فرض ہے, کیونکہ وہ آن دی اسپاٹ موجود ہے, یہاں کے حالات کو وہ بہتر جانتا ہے, وہ ڈیل کر رہا ہے, وہ اپنی بہترین کوشش کرے کہ جو سلطنت ہے برطانیہ کی اس کے مفادات سے لگا کھانے والی چیز کون سی ہے, اس کے ساتھ مناسب بات کون سی ہوگی, جو بحثیت مجموعی ہم نظام چلا رہے ہیں اس کے لیے مصلحت کس چیز میں ہے, وہ اس کا فیصلہ کر لے اور اس کا اقدام کرے, اس کا فیصلہ کرنے کا اسے اختیار ہے. یہ ہے وائس جیرنسی, وائس جیرنسی, اللہ حاکم اور انسان وائس جیرنٹ. یہ وائس جیرنسی کی شکلیں کیا رہی ہیں وہ میں بعد میں بیان کروں گا, لیکن اسینشلی بات آپ نے سمجھ لی کہ روح کیا ہے. حاکم اللہ, حاکم مطلق, شارع حقیقی اللہ, اگرچہ اس کے ساتھ اضافہ کر لیجئے اس کا نمائندہ اللہ کا رسول, جو بھی رسول وقت کا رسول ہے, موسیٰ تھے جب موسیٰ کا وقت تھا, عیسیٰ تھے جب عیسیٰ کا وقت تھا, اب ہمیشہ کے لیے محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن یہ نمائندے ہیں, حاکم نہیں ہے, یہ الہ نہیں ہے, الہ اللہ ہے, حاکم وہ ہے. ان الحکم الا للہ, حکومت کا اختیار اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے, حاکمیت اللہ کے سوا کسی اور کے لیے نہیں ہے. سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے, حکمراں ہے ایک وہی باقی متعلق آدمی, لیکن یہ کہ ان کے نمائندے کی حیثیت سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب ان دونوں کے احکام جو ہیں کتاب و سنت جس سے ہم تعبیر کریں گے وہ دائرہ ہے, اس دائرے سے آگے آپ کو نہیں جانا, دائرے کے اندر امرہم ہے, یہ اللہ نے آپ پر چھوڑ دیا ہے, آپ باہمی مشورے سے, میوچول کنسلٹیشن سے, امرہم شورا بینہم, اجتہاد کیجئے اپنی امکانی حد تک, اور پھر جو بھی جس بات پر اجماع ہو جائے یا اکثریت جمع ہو جائے اسے اختیار کر. اب دیکھیے فارم کیا کہہ رہی ہے تاریخ میں. سب سے پہلی فارم کیا تھی, جب تک نبوت جاری تھی ہر نبی ہی خلیفہ ہوتا تھا, اس لیے کہ اس کی ہاٹ لائن اسٹیبلش تھی اللہ کے ساتھ, حاکم کے ساتھ, وہی وہاں سے آ رہی ہے, یہ ریسیو کر رہا ہے علیہ الصلوۃ والسلام اور اس کو نافذ کر رہا ہے, اور جہاں کوئی اس کی وحی نہیں آئی ہے وہ اپنی ججمنٹ, اپنی سوچ, اپنے اجتہاد سے کام لے رہا ہے. تو تمام انبیاء خلیفہ تھے اللہ کے, اس کو نوٹ کر لیجیے اچھی طرح, جس کی مثال کیا ہے, حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام. میں نے آیت سنائی آپ کو سورہ صاد کی, یا داود انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوا فیضلک عن سبیل اللہ. اے داود, ہم نے تمہیں زمین میں خلافت عطا کی, حکومت عطا کی ہے, اپنی نیابت عطا کی ہے, تو لوگوں میں حق کے ساتھ فیصلے کرو, اور کبھی اپنی خواہش نفس کی پیروی نہ کرنا ورنہ وہ تمہیں گمراہ کر دے گی اللہ کے راستے سے. یہ خلافت حضرت داؤد کی صرف ایک مثال کے طور پر ہے, لیکن میں نے آپ کو ایک حدیث سنائی تھی کہ یہ معاملہ پورے 1400 برس جاری رہا ہے بنی اسرائیل میں. بخاری شریف میں روایت ہے, حضور نے فرمایا, کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء, بنی اسرائیل کی سیاست, ان کے انتظامی امور, ان کے فیصلے اجتماعی یہ انبیاء کرتے تھے. کلما ہلاک نبی خلفہ نبی, جیسے ہی ایک نبی فوت ہوا ایک اور نبی اس کی جگہ خلیفہ بن گیا, اس کا خلیفہ ہو گیا. داؤد کا انتقال ہوا علیہ السلام, ان کے بیٹے حضرت سلیمان خلیفہ ہو گئے. یہ نظام, اگرچہ وہاں لفظ بادشاہ بھی استعمال ہم کر لیتے ہیں, وہ بادشاہ نہیں تھے. بادشاہ کا در حقیقت یوں سمجھیے کہ شکل بادشاہت کی تھی, لیکن تھے خلیفہ, اللہ کا جو حکم آئے گا اس کو تو نافذ کریں گے, اور اس کے لیے وحی آ رہی ہے. جہاں اللہ کا حکم نہیں ہے اپنا اجتہاد کریں گے. ہاں, اس اجتہاد میں غلطی کا امکان نبی سے بھی ہو سکتا تھا, لیکن بر وقت وحی ہی آ کر متنبع کر دیتی تھی. حضرت داؤد سے کوئی ایسا ہی معاملہ ہونے لگا تھا, ہوا نہیں تھا ابھی. تو آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں کہ اللہ نے کیا شکل اختیار فرمائی, کہ جبکہ وہ رات کو اپنے محراب میں عبادت کر رہے تھے
कुछ लोग जो है दीवार फांद कर अंदर आ गए, वो डरे भी, तो उन्होंने अपना एक मुकदमा पेश किया। मैं तफसील में नहीं जाना चाहता। उस मुकदमे की जो कैफियत सामने आई तो फौरन हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को तड़प्पो हो गया कि ये तो मेरे लिए अल्लाह ने असल में आजमाइश की शक्ल पैदा की है कि मुझे मुतनब्बे किया है कि मैं गलत काम करने जा रहा हूं, लिहाजा इसलाह हो गई। तो इस एतबार से हजरत दाऊद खलीफा थे, बादशाह नहीं थे। अब इसका तकाबुल कीजिए, दाऊद और सुलेमान को एक तरफ रख लीजिए, फिरौन और नमरूद को दूसरी तरफ रख लीजिए, कहने को यह भी बादशाह यह भी बादशाह, लेकिन यह बादशाह अल्लाह का मुती, अल्लाह के अहकाम का नाफिज करने वाला, हां जहां अल्लाह का हुक्म ना हो अपनी बेस्ट जजमेंट को इस्तेमाल करके उसके मुताबिक फैसला करने वाला, यह बादशाह फिरौन और नमरूद खुद बादशाही और हाकमियत के मुद्दई, और हाकमियत अल्लाह की तो गोया खुदाई के मुद्दई, अना रब्बुकुम अला, डटकर उसने कह दिया अलैसा ली मुल्क मिस्र, क्या मिस्र की हुकूमत मेरी नहीं है, हाज़िल अनारु कदरी मिन तहती, और ये सारा आपाशी का निजाम मेरे कंट्रोल में नहीं है, जिसका चाहूं मोगा खोल दूं, जिसका चाहूं बंद कर दूं। ये बादशाह के हाकमियत के सॉवरेंटी के मुद्दई थे, लिहाजा काफिर थे, मुशरिक थे, खुदाई के दावेदार थे। यही मामला नमरूद का था, उसका जो मुहाज्जा हुआ है, मुनाजरा हुआ हजरत इब्राहिम के साथ, सूरह बकरा भी मौजूद है। हजरत इब्राहिम ने कहा मेरा रब वो है जो जिंदा रखता है और मारता है, उसने भी कहा ठीक है मैं भी करके दिखा देता हूं। जेल में से दो कैदी बुलाए, एक की फौरन गर्दन उड़ा दी, दूसरे को बख्श दिया, जाओ मैंने कर दिया, देखो जिसे चाह जिंदा रखा, जिसे चाह मैंने मार दिया। अब हजरत इब्राहिम ने फरमाया इन रब्बी यातिल शम्स मिनल मशरिक, मेरा रब वो है कि जो मशरिक से सूरज को निकालता है, फातिमा हा मिनल मगरिब, अगर तू सच्चा है खुदा है तो मगरिब से निकाल के दिखा, फबोहित अल्लज़ी कफर, तो अब वो जो है मबहूत होकर रह गया वो काफिर, उसके पास कोई जवाब नहीं था। बहरहाल ये है बादशाहतों का एक दूसरे के साथ तकाबुल। कहने को दाऊद भी बादशाह थे, ये कुरान मजीद में भी लफ्ज आया, वह जाला फीकुम मुलूका, तुम्हारे अंदर बादशाह भी हमने पैदा किए उठाए, लेकिन ये बादशाह और वो बादशाह जमीन आसमान का फर्क है। ये बादशाह फिरौन और नमरूद ये हाकमियत के मुद्दई है, इख्तियारात मुतलक, और ये अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह के हुक्म को जो वही से आ रहा है नाफिज कर रहे हैं, और जहां अल्लाह का कोई हुक्म नहीं है तो मजमूई जो भी तालीमात उन तक आई हैं उनके मिजाज से मुनासबत रखने वाली बात का फैसला करते हैं, इज्तिहाद करते हैं। तो ये थी पहली खिलाफत, और इस एतबार से गौर कीजिए, जरा अजीब सी बात आपको लगेगी, इस सिलसिले की आखिरी कड़ी कौन थे। 1400 बरस तक तो बनी इसराइल में रही है, मैं हदीस सुना चुका हूं, कानत बनु इसराइल तसूसुहुमुल अंबिया कुल्लमा हलका नबीयुन खलफहु नबीयुन, आखिरी कड़ी है मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शायद बाद लोग ये समझे कि ये तो हुजूर के लिए मैंने कुछ तौहीन का लफ्ज इस्तेमाल कर दिया, खलीफा कह दिया, नहीं हम कहते नहीं खलीफा, लिखते तो खलीफा, जो इस्लामी हुकूमत कायम हो गई मदीने में कौन खलीफा था, कौन हाकिम था, अल्लाह का हुक्म जो आ रहा है नाफिज कर रहे, जहां हुक्म नहीं है कभी तो खुद इज्तिहाद करते, कभी इंतजार करते कि अल्लाह का हुक्म आ जाए, खुद अपनी ख्वाहिश के ज़िमन में भी इंतजार कर रहे हैं। कद नरा तकल्लुब वजहक फिस समा फलनुवल्लियन्नक क़िबलतन तर्ज़ाह, इंतजार कर रहे हैं कि तहवील क़िबला का हुक्म आ जाए, लेकिन अज खुद अपने फैसले से नहीं कर सकते, इसलिए कि अल्लाह ने यह हुक्म दिया था कि अब ये तुम्हारा रुख जो है बैतुल मुकद्दस की तरफ रहेगा। वमा जअलना अल-क़िबलत अल्लती कुंता अलैहा इल्ला लिनअलमा मन यत्तबिउ अर-रसूल मिम्मन यन्क़लिबु अला अक़िबिह, हमने इसे आजमाइश बनाया था अहले मक्का के लिए, लेकिन यह कि आप अपनी मर्जी से अपनी तब्दील कर सकते हैं, अल्लाह का हुक्म आएगा, कद नरा तकल्लुब वजहक फिस समाए फलनुवल्लियन्नक क़िबलतन तर्ज़ाह फवल्लि वजहक शत्र अल-मस्जिद अल-हराम, अब रुख कर दो अपना मस्जिद हराम की तरफ। तो इस सिलसिले की कड़ी नबूवत, नबी, शख्सी खिलाफत, यह इज्तिमाई खिलाफत नहीं थी, शख्सी खिलाफत, नबी अपनी जात में खलीफा है, नबी का की हॉटलाइन एस्टेब्लिश्ड है वही की अल्लाह के साथ, जो हुक्म आ रहा है नाफिज कर रहे हैं, और
कहीं पर इंतजार करते हैं, कहीं पर यह है कि अपना इश्तिहाद भी इस्तेमाल कर लेते हैं, उसकी तस्वीब भी हो जाती है, कहीं कोई थोड़ी बहुत अगर खता हो तो उसके ऊपर तंबीह भी हो जाती है। या अय्युहन नबी लिम तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लका तब्तगी मर्दात अज़वाजिक, अपनी बीवियों की दिलजोई में जरा सी लाइन क्रॉस हो गई कि खास किस्म के शहद के खाने की आपने कसम खा ली कि मैं नहीं खाऊंगा, उसके ऊपर जो है गिरफ्त हो गई, जो चीज अल्लाह ने तुम्हारे लिए हलाल ठहराई है तुम क्यों उस पर कसम खा रहे हो। बहरहाल ये पहली खिलाफत थी कि जो दुनिया में रही जब तक के नबूवत जारी थी, कि नबी ही शख्सी तौर पर खलीफा होता था, जैसे शख्सी तौर पर फिरौन बादशाह था, जैसे शख्सी तौर पर नमरूद बादशाह था, जैसे शख्सी तौर पर तबाबे जो थे तुब्बा कौम तुब्बा के अंदर जो होते थे वो बादशाह थे। तो शख्सी बादशाहत वर्सेस शख्सी खिलाफत, ये कब तक चला? जब तक कि नबूवत जारी रही। अब नबूवत के खात्मे के बाद क्या हुआ? नबूवत के खात्मे के बाद एक इस्तिलाह ज़हन में रखिए, खिलाफत अला मिनहाजिन नबूवा। अगरचे ज्यादा एक मारूफ हमारे यहां इस्तिलाह जो है खिलाफत राश्ता है, वो मैं भी आपके सामने बयान करूंगा कि इसमें फर्क क्या है, लेकिन एक खिलाफत अला मिनहाजिन नबूवा। मैंने हदीस जो आज आपको सुनाई है मुस्तद अहमद इब्न हम्बल की, हजरत नुमान इब्न बशीर साहबी जो है उसके रावी हैं, उसमें दो मरतबा खिलाफत अला मिनहाजिन नबूवा का लफ्ज़ आया, यानी नबूवत के नक्शे कदम पर खिलाफत। नबूवत तो खत्म हो गई लेकिन नबूवत के नक्शे कदम पर खिलाफत, वो क्या होगी? अल्लाह और उसके रसूल की जगह किताब और सुन्नत, इन हुदूद से तजावज नहीं होगा, मुबाहात के दायरे में फैसला कीजिए मिलजुल कर मशवरे से, अमरुहुम शूरा बैनहुम। असल में खिलाफत राश्ता जो है वो हदीस में लफ्ज नहीं आया ना कुरान में आया, हां खुलफाए राशिदीन का लफ्ज हदीस में आया है। एक बड़ी अहम हदीस है जो मुस्नद अहमद में भी है, जामे तिर्मिजी में भी है, सुनन इब्न माजा में भी है, सुनन अबी दाऊद में भी है, हजरत इरबाद इब्न सारिया रजी अल्लाह तआला अन्हु से लंबी हदीस है, मैं उसका छोटा टुकड़ा आपको सुना रहा हूं। मैं याशो मिनकुम बादी फसयरा इख्तिलाफन कसीरा। देखो मुसलमानों, जो भी तुम में से मेरे बाद कुछ अरसे दुनिया में जिंदा रहेगा तो वो बहुत से इख्तिलाफात देखेगा उम्मत के अंदर, नई से नई आरा आएंगी, बिदआत आएंगी, नई बातें ईजाद की जाएंगी, इख्तिलाफात भी होंगे। फसयरा इख्तिलाफन कसीरन फअलैकुम बिसुन्नती व सुन्नत खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन। तो तुम पर लाजिम रहेगा कि तुम मजबूती से पकड़ लो मेरी सुन्नत को और मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को। यहां आया लफ्ज़ राशिदीन अल महदीयीन, जो हिदायत याफ्ता होंगे। इससे हमने असल में खिलाफत राशदा करार दिया है उसे, वरना खिलाफत राशदा एक इस्तिलाह के तौर पर हदीस में नहीं आया। उसका एक सबब यह भी है कि सूरह हुजरात में सहाबा इकराम को कहा गया उलाएका हुमु राशिदून, क्योंकि चूंकि उस दौर में जो खलीफा बने वो सबके सब सहाबा में से थे, और सहाबा में से भी चोटी के सहाबा, हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु मजमईन। लिहाजा चूंकि सहाबा जो है उलाएका हुमु राशिदून, ये सर्टिफिकेट अल्लाह ने उनको दिया है, तो ये खुलफा और राशिदून है, ये वो है कि जो नहायत सीधे रास्ते पर और हिदायत याफ्ता महदीयीन है। फरमाया तमस्सकू बिहा, इनकी मेरी और मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को मजबूती से पकड़ लो, वह अब्दू अलैहा बिन नवाजिस। और ये उनके यहां मुहावरा था किसी चीज को, ये कुचलिए जो है ना हमारे दांत जो नोकदार होते हैं, इन कुचलियों से पकड़ लो, पकड़ लो इनको कुचलियों के साथ, दबा लो इनको कुचलियों के अंदर, यानी सुन्नत मेरी और सुन्नत मेरे खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन की। ये खिलाफत राशदा जो है, या यूं कहिए कि खिलाफत अला मिनहाजिन नबूवत का पहला दौर, मैंने अर्ज किया है अभी हदीस आपको सुना चुका हूं, दो दौर हैं इसके के जो आएंगे, एक आ चुका एक आएगा, लेकिन ये कि इसका एक मामला खास है कि जिसकी बिना पर खिलाफत राशदा का एग्जैक्ट नक्शा दुनिया में अब कभी दोबारा नहीं आ सकता। आप लोगों में से बाज़ हज़रात शायद
इसे मेरी यास पसंदी और मायूसी की तबीयत और पैसिमिज्म वगैरह पर मामूल करें, नहीं, ऐसी बात नहीं। ये मैंने को 25 साल पहले जब एक दफ़ा कहा था तो हमारे यहाँ के एक मशहूर सहाफ़ी ने, जो हफरोज़ा निकालते थे, एक बड़ा सा पोस्टर शाया करके लाहौर में शाया कर दिया था अपने पर्चे के इश्तहार के तौर पर, क्योंकि उसमें मुझ पर तनकीद थी कि डॉक्टर इसरार ने यह कहा है कि खिलाफत राशिदा का निज़ाम दुनिया में दोबारा कायम नहीं हो सकता। उसकी बात क्या है, उसको आप समझ लीजिए। नंबर एक, खिलाफत राशिदा या खिलाफत अला मिन्हाजुन नबुव्वा का पहला दौर नबुव्वत का जमीमा था, जुड़ा हुआ जमीमा, एक किताब है उसके जमीमे है। ये अब ना नबुव्वत दोबारा आएगी ना नबुव्वत का जमीमा दोबारा आएगा। इसका मतलब क्या है? नंबर दो, जो तज़किया सहाबा किराम का मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर दिया था, अब उसका कोई तसव्वुर मुमकिन नहीं। दिल से हर आरजू निकल गई सिवाय अल्लाह की रजा के और आखरत की फलाह के। न ज़ाती इख्तदार चाहिए, न माल चाहिए, न दौलत चाहिए, न शोहरत चाहिए, न नामवरी चाहिए, कुछ नहीं चाहिए सिवाय अल्लाह की रजा के। ऐसा तज़किया क्या अब दोबारा मुमकिन है? क्या अबू बकर और उमर और उस्मान और अली जैसे मुज़क्का मुसफ़ा कल्ब वाले लोग, मुज़क्का नफ्स वाले लोग, मुजल्ला अरवाह वाले लोग क्या दोबारा आ सकते? नंबर तीन, उन सहाबा में दर्जा बंदी थी। सबसे ऊपर अशरा मुबशरा, जिनमें फिर चार सबसे पहले आएंगे, अब अबू बकर उमर उस्मान अली, फिर वाला सित्तिल बाकियत मिनल अशरतिल मुबशरा थे। ये आप जुमों के खुतबों में सुनते होंगे, दस अशरा मुबशरा में से चार तो खलफाए, उनमें से एक एक का नाम लेकर जो है वो तरजी की जाती है, रजी अल्लाह अन्हु कहा जाता है। वाला सित्तिल बाकियत मिनल अशरतिल मुबशरा थे, अशरा मुबशरा में से बाकी छे, ये दस हैं टॉप के, एक सीढ़ नीचे उतरिए। अब वो 303 रह गए ना, दस तो निकल गए। ये हैं असहाबे बद्र, उससे नीचे आइए, ये 1400 या 1800 हैं असहाबे बैते रिजवान, और नीचे आइए। अब वो है कि जो फतेह मक्का से कबल ईमान ले आए, और नीचे जाइए, बिल्कुल बेस पर चले गए, ये वो लोग हैं जो फतेह मक्का के बाद ईमान लाए। لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجه من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى। जो फतह से पहले जिन्होंने जिहाद किया, जान और माल लगाई है अल्लाह की राह में, वो उनके बराबर नहीं है जो बाद में जिन्होंने किया। वो तो वो दर्जा बुलंद मिला जिनको मिल गया, अब फतह के बाद तो वो दर्जा अब नहीं है। हाँ, जिसने भी नेक नियति से किया है काम, उसका अजर अल्लाह के पास है। कुल्लम वादल्लाहु रुसला, सबके साथ अल्लाह का अच्छा वादा है, लेकिन दर्जा बंदी है। वो जो फारसी में कहते हैं, गर हिफ्ज मरातिब नकुनी जिंदगी, अगर मर्तबों का लिहाज नहीं रखोगे कि किसी का क्या रुतबा है, किसी का क्या रुतबा है, किसी का क्या रुतबा है, गर हिफ्ज मरातिब नकुनी जिंदगी, जिंदीक हो जाओगे, मुर्तद हो जाओगे। चौथी बात, वो एक कबायली माशरा था। कबायली माशरे में जो मशवरा है, अमरहुम शूरा बैनहुम का तकाजा इससे पूरा हो जाता था कि कबाइल के सरदार बैठ जाएं, जमा हो जाएं, मशवरा कर लें। या बड़े कबीलों में क्लैंस होते थे, घराने, जैसे हमारे यहां वट्टू कबीला है, उनमें वट्टू वो जो है माने का है, लाले का है, ये उसी ट्राइब, एक वट्टू ट्राइब के ये क्लैंस हैं। जैसे कुरैश बड़ा कबीला था, बनू हाशिम, बनू मैया, बनू अदी, बनू तीम, ये उसके क्लैंस थे। तो मुख्तलिफ क्लैंस के सरबरा जमा हुए, मशवरा हो गया, यही काफी था मशवरे के लिए। एक एक आदमी से राय पूछना बेकार, एक्सरसाइज इन यूटिलिटी फ्यूटिलिटी, बेकार, क्योंकि अपने कबीले के सरदार के खिलाफ तो हो जा ही नहीं सकता, कबायली निजाम है। लिहाजा वो जो एक ज्यादा ब्रॉड चाहिए मशवरे के लिए, उसकी जरूरत नहीं थी। ये चार सिफात हैं कि जो अब दोबारा दुनिया में नहीं आएंगी।
اب زمانہ آگے نکل گیا ہے, قبائل ہی نہیں ہے اب. اب تربیت اور تزکیے کا وہ معیار جو صحابہ اکرام کا تھا ناممکن ہے. اب وہ درجہ بندی ہمارے ماں بہن کون کرے گا؟ اور پھر جو قبائلی معاشرہ ہے, اور یہ جو زمینہ تھا ان خلفاء کو تو وہ زمین ملی تھی جسے تیار کیا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, تو نبوت کا زمینہ تھا, تو نبوت آئے گی نہ زمینہ آئے گا. تو خلافت راشدہ کا ایگزیکٹ ریپلیکا اٹ کین ناٹ بی ریپیٹڈ, از ایبسولیوٹلی امپاسبل. یہ خلافت راشدہ جو ہے 30 سال رہی ہے, اور حدیث میں بھی یہی ہے 30 سال. البتہ ایک بات نوٹ کر دیجئے, ایک حدیث میں جو صحیح حدیث سے آیا ہے کہ 12 خلفاء ہوں گے. اس کی پھر 2 تعبیریں ہیں, ایک اہل تشیع کرتے ہیں اپنے 12 امام جو حضرت علی کی نسل سے, کہتے وہ ہیں حضرت فاطمہ کی نسل سے ہیں رضی اللہ تعالی عنہا, حقیقت میں تو نسل باپ سے چلتی ہے تو حضرت علی کی نسل سے, خود حضرت علی. اسی لیے ابو طالب کو کہتے ہیں وہ ابو الائمہ, تمام اماموں کے باپ, حضرت علی, حضرت حسن, حضرت حسین, حضرت حسین ابن علی زین العابدین, حضرت محمد باقر, حضرت جعفر صادق وغیرہ وغیرہ. 12 امام ان کے مہدی ہیں جو غائب ہیں, چھپے ہوئے ہیں, ایک وقت میں ظاہر ہوں گے. اہل سنت کے نزدیک ان سے مراد ہیں 12 جو لوگ, پہلے تو 5 ہم جانتے ہی ہیں, ابو بکر, عمر, عثمان, علی اور حسن رضی اللہ عنہ. اس کے بعد جو بھی ان میں اچھے لوگ آئے, عمر بن عبدالعزیز آئے ہیں, میرے نزدیک ان کے اندر عبد الملک بن مروان بھی شامل ہے, بہت اچھے اچھے بادشاہ بھی آئے ہیں. سارے کے سارے جو ہیں وہ یزیدی یا جنہیں ہمارے ہاں لوگ پلیدی کہہ دیتے ہیں, ایسے تو نہیں تھے. اور یہ کہ پھر 12 اور آخری, اور حضور نے فرمایا کلہم من قریش. لیکن جہاں تک ان 12 اماموں کا تعلق ہے, انہیں تو حکومت کبھی ملی نہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت بھی پورے عالم اسلام پر قائم نہیں ہو سکی. اسی لیے شاہ ولی اللہ دہلوی کہتے ہیں کہ وہ اپنی ذات میں تو خلیفہ راشد ہیں لیکن ان کی خلافت منعقد نہیں ہو سکی, اس لیے کہ عالم اسلام جو ہے ان پورے 4.5 سالوں کے دوران تقسیم رہا. نہ مصر حضرت علی کے انڈر تھا اور نہ شام حضرت علی کے انڈر تھا رضی اللہ تعالی عنہ. تو اس کے بعد حضرت حسن کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا, انہوں نے خود دستبرداری اختیار کر لی. حضرت حسین شہید ہو گئے, کوفیوں نے غداری کی اور شہید ہو گئے. اس کے بعد جو ہے کسی امام نے کوئی محنت نہیں کی حکومت کے سامنے ڈٹ کر, اور کوئی مقابلہ کرنے کا ارادہ نہیں کیا, لہذا حکومت کا سوال ہی نہیں. تو ہمارے نزدیک 12 اماموں سے مراد وہ نہیں ہو سکتے, 12 حکمران ہوں گے, کلہم قریش من قریش, جو سب کے سب قریش میں سے ہوں گے. تو یہ ہے اصل میں اس خلافت کے بارے میں. اب چند باتیں نوٹ کیجئے. اب خلافت جو ہے مامور من اللہ کی نہیں ہے, نبوت ختم ہوئی, ماموریت من اللہ ختم ہو گئی, بلکہ یہ باہمی مشورے سے خلافت کا انعقاد ہوگا. یہ امرہم کے اندر داخل ہو گیا. اب پہلے نبوت جاری تھی تو امر اللہ میں سے تھا, جس کو چاہتا تھا خلافت دے دیتا, وہ نبوت عطا کرتا تھا, وہی خلیفہ ہے. اللہ عالم ہے سو یہ جو رسالت, اللہ خوب جانتا ہے کہاں اپنی رسالت اور نبوت رکھے, کس کو نبی بنائے, کس کو رسول بنائے. وہ مامور من اللہ تھے, نبوت ختم, ماموریت من اللہ ختم. اب یہ امر اللہ سے امرہم کے دائرے کے اندر آ گیا کہ مسلمان اپنے باہمی مشوروں سے طے کریں گے. اس میں انتخاب جو ہے خلافت راشدہ میں عوامی نہیں ہوا, بلکہ مشورہ جو بھی ارباب حل وقت تھے, جو بھی انصار اور مہاجرین کے بڑے سردار تھے, انہوں نے جو فیصلے کیے ہیں اسی کے مطابق معاملہ طے ہو گیا. نمبر 3, یہ بہت اہم بات ہے, نوٹ کیجیے. یہ جو آج ہمارے تصور ہے کہ ریاست کے 3 ستون ہیں, لیجسلیچر, ایگزیکٹو اور جوڈیشری, یہ تینوں حیثیتیں تمام نبیوں کی ذات میں جمع تھی, علیحدہ نہیں ہوتے تھے کہ لیجسلیچر کوئی علیحدہ بیٹھا ہوا ہے اور ایگزیکٹو کوئی اور ہے, ایگزیکٹو ہیڈ کوئی اور ہے,
اور کوئی چیف جسٹس خاص پر نہیں. حضور کی ذات میں بھی تینوں حیثیتیں جمع تھیں. آپ ہی قاضی القضات بھی تھے, آخری فیصلہ آپ ہی کرتے تھے, آپ ہی, آپ جسے کہیں چیف ایگزیکٹو کا لفظ اگر استعمال کرنا چاہیں تو آپ اس ریاست کے چیف ایگزیکٹو بھی تھے. اور یہ کہ وہ اجتہاد کو کرنا ہے وہ بھی آپ ہی کرتے تھے, فیصلہ کرتے تھے. یہ صورتحال خلافت راشدہ میں بھی برقرار رہی, اگرچہ تدریجن ایک عدلیہ کا نظام وجود میں آیا ہے, تدریجن, وہ بھی حضرت ابوبکر کے زمانے میں نہیں تھا. چنانچہ ایک بات بڑی اہم ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. حضرت ابوبکر نے بھی جب حلف لیا ہے خلافت کا تو جو تقریر کی اس میں یہ الفاظ بھی تھے, اگر میں سیدھا چلوں تو میری اطاعت تم پر لازم ہے, اگر ٹیڑھا ہونے لگوں تو تم پر لازم ہے کہ مجھے سیدھا کرو, اس لیے کہ معصوم میں نہیں ہوں. معصومیت خاصہ نبوت اور نبوت ختم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو اس سے بھی آگے بڑھ کر بات کی. آپ نے جب یہی تقریر اپنی جب حلف لیا ہے خلافت کا تو اس کے بعد جب یہی بات کہی کہ اگر میں سیدھا چلوں تو کیا کرو گے, مجمع نے کہا آپ کی اطاعت کریں گے, سمینا نسمع و نطیع. اگر میں ٹیڑھا ہو جاؤں تو ایک شخص کھڑا ہو گیا, اس نے بھی تلوار نکالی, ہم اس سے سیدھا کر دیں گے تمہیں. اور اس پر حضرت عمر نے اللہ کا شکر ادا کیا, ناراض نہیں ہوئے کہ میں اندھوں بہروں کی قیادت نہیں کر رہا ہوں, میرے پیچھے لوگ چل رہے ہیں, وہ اعلیٰ وجل بصیرت چل رہے ہیں, وہ میرے پر تنقیدی نگاہ بھی رکھیں گے, تو اس پر اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں. لیکن کوئی ادارہ وہاں موجود نہیں تھا کہ جو خلیفہ کی رائے سے اختلاف کر کے اور پھر وہاں اپنی بات منوا سکے. کیسے سیدھا کریں گے؟ یا تو پھر وہی تلوار والی بات آئے گی, یا تو فساد ہوگا, خوریزی ہوگی, گردنیں کٹیں گی. لیکن کوئی ادارہ, کوئی انسٹیٹیوشن, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت عمر کو بھی اختلاف تھا حضرت ابو بکر کی اس رائے سے کہ جو مانعین زکات ہیں, زکات دینے سے جو انکار کر رہے ہیں ان سے بھی قتال کیا جائے گا. حضرت عمر نے عرض کیا امیر المومنین ذرا مصلحت سے کام لیجئے, ایک تو لشکر جو اسامہ ابن زید کی سرکردگی میں حضور نے تیار کیا تھا آپ نے وہ بھی بھیج دیا روم کی طرف. مسلمانوں کے دل اس وقت جو ہیں مجروح ہیں, حضور کا انتقال ہوا ہے, مسلمانوں کا مورال بہت ڈاؤن ہے. آپ نے وہ لشکر بھیجا, ٹھیک ہے, آپ کی دلیل یہ تھی کہ جس لشکر کو تیار کیا ہو اور جس کا عالم باندھ دیا ہو محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم, میں کیسے اسے کھول دوں؟ پھر جو یہ جھوٹے نبی کھڑے ہو گئے ان کے خلاف جہاد وہ آپ نے شروع کر دیا, وہ بھی ٹھیک ہے, اس لیے کہ تو مرتد ہے, جھوٹے نبیوں کو مان لیا. لیکن یہ جو مانعین زکات ہیں ان کے معاملے میں ذرا نرمی کیجیے. وہ نرمی کیوں کہہ رہے تھے کہ انہوں نے زکات کا انکار نہیں کیا, صرف یہ کہا کہ آپ کو نہیں دیں گے, مرکزی حکومت کو نہیں دیں گے, ہم اپنے طور پر, جیسا کہ حضور نے فرمایا تو خذ من اغنیائہم وترد الی فقرائہم, ان کے امیروں سے لیا جائے گا زکات کا معاملہ, پیسہ لیا جائے گا اور غریبوں میں لوٹا دیا جائے گا, تو ہم اپنے طور پر کر لیں گے, یہ ہم آپ کو نہیں دیتے. تو اس معاملے میں آپ ذرا نرمی کریں, ان کے خلاف جہاد کا اعلان نہ کریں. حضرت ابوبکر اڑ گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور یہ الفاظ تک آتے ہیں. ایک تو جو ان کے اندر اتباع رسول کا جذبہ تھا, ایبدل الدین وانا حی, کیا دین کے اندر تبدیلی کی جائے گی جبکہ ابھی میں زندہ ہوں, میرے جیتے جی یہ نہیں ہوگا. اور پھر فرمایا آپ نے کہ اگر یہ حضور کے زمانے میں اونٹ دیتے تھے زکات کے اور اونٹ باندھنے کی رسی بھی ساتھ دیتے تھے, لیکن اگر اب کہے کہ اونٹ لے جاؤ رسی نہیں دیں گے تب بھی میں قتال کروں گا, اور اگر کوئی میرے ساتھ نہیں جائے گا تو میں اکیلا جاؤں گا. یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہاں پر فرض کیجئے کچھ اور لوگ بھی ہوں جن کی رائے یہ ہو کہ یہ اقدام صحیح نہیں ہے, تو کوئی ادارہ ایسا نہیں تھا کہ جہاں جا کر یہ بات کہی جا سکتی, اس لیے کہ اختیار مطلق تینوں چیزیں جو ہیں, ایگزیکٹو ہیڈ بھی ہے, جوڈیشل ہیڈ بھی ہے, اور
لیجسلیچر کا ہی ان کا اجتہاد جو بھی ہوگا, ابو بکر کا اجتہاد ہو تو اور کیا چاہیے, عمر کا اجتہاد ہو تو اور کیا چاہیے, اور اسی پر اجماع ہوا ہے, جس کو اہل سنت والجماعت اسی لیے کہتے ہیں کہ قرآن بھی شریعت کے ایک سورس ہے, سنت بھی ہے, اور اجماع جو دور خلفائے راشدین میں ہو گیا ہے, جو کہ عالم اسلام وحدت تھا, نہ کوئی فرقے تھے نہ کوئی ابھی مسلک تھے, کچھ نہیں تھا, اور عالم اسلام ایک ہی تھا, تو اس میں جو اجماع ہوا اور وہ خلفاء کے اجتہاد پر اجماع ہوا, تو یہ بھی در حقیقت ایک تھرڈ سورس ہے انڈیپینڈنٹ آف قرآن اینڈ سنت. اب اس کا تقابل کیجئے, یعنی اب خلافت جو ہے نبوت کے خاتمے کے بعد اب شخصی نہیں رہی, کلیکٹو ہو گئی, اجتماعی خلافت ہے مسلمانوں کی, مسلمان اپنے میں سے چنیں گے, مشورے سے طے کریں گے, نہ وہ مامور من اللہ ہوگا نہ وہ معصوم من الخطا ہوگا. تو معلوم ہوا کہ پہلا فرق کیا ہو گیا, کہ شخصی نبوت سے, شخصی خلافت سے ایک اجتماعی خلافت وجود میں آ گئی. اب اسی کا تقابل کیجئے ملوکیت میں کیا ہوا ہے. پہلے ایک شخص تھا بادشاہ, سوورن, اس کے بعد سوورنٹی آف دی پیپل, تقسیم ہو گئی کہ نہیں, اب یہ کلیکٹو بادشاہت ہے دنیا میں. دینی اعتبار سے جیسا کفر وہ تھا ویسا ہی کفر یہ ہے, جیسا شرک وہ تھا ویسا ہی شرک یہ ہے, اس لیے کہ سوورنٹی تو صرف اللہ کے لیے, کسی اور کے لیے نہیں, سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے, حکمراں ہے ایک وہی, باقی بتانے حاضری. سوورن ایک ہو, سوورن سو ہو, سوورن پوری 15 کروڑ کی قوم ہو, کفر ہے شرک. اس کو جو ابلیس کی مجلس سے شورا میں ابلیس کے ایک مشیر نے کہا, کیونکہ ایک مشیر نے کہا تھا کہ یہ سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ, یہ تو بڑا ہمارا ابلیسی نظام جو ہے وہ خطرے میں ہے, جمہوریت آ گئی ہے, توڑ دی بندوں نے آقاؤں کے خیموں کی تناب, یہ کیا ہوا, ہم نے یہ ملوکیت کا نظام بنایا تھا ابلیسی نظام, یہ تو ختم ہو جائے گا. تو دوسرے مشیر نے کہا نہیں, یہ اس سے کوئی ہمارے خطرہ نہیں ہے, ہمیں, ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس, جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر, شاہی ہی ہے جس کو ہم نے بدل دیا ہے. اور میں اسے کہا کرتا ہوں کہ پہلے کیا تھا کہ ٹنوں نجاست گندگی جو ہے کسی ایک شخص سے سر پر رکھی ہوئی ہے, وہ جو تاج اس کے سر پر ہے وہ ٹنوں نجاست کا در حقیقت مظہر ہے, اور اب کیا طے کیا گیا, بھائی لوگوں کے اندر احساس ہو گیا ہم بھی ہیں, ہمارے بھی حقوق ہیں, یہ بھی انسان ہے ہم بھی انسان, اچھا چلو بھائی یہ تولا تولا ماشا ماشا یہ گندگی سب کے اندر تقسیم کر دو, گندگی تو گندگی رہے گی نا, نجاست ٹنوں ہو یا نجاست جو ہے وہ تولوں یا ماشوں کے حساب سے, نجاست تو نجاست رہے گی. اور یہ جو شعور پیدا کیا انسان میں, تاریخ اس پر گواہ ہے کہ یہ پیدا کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پہلی ریپبلکن حکومت وہ ہے جو حضور نے قائم کی ہے خلافت راشدہ کی شکل میں, مشورہ ہے, مشورے سے بنے گا, تمہاری رائے جو ہے کسی ایک شخص کی خود رائے پر نظام نہیں چلے گا, امرہم شورا بینہم, جتنے بھی معاملات ہیں جہاں تو اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے وہاں سر تسلیم خم کرنی ہوگی, یہ اس کی سوورنٹی کا تقاضا ہے, جہاں کوئی حکم نہیں ہے مشورہ کرو, مباحات میں سے چوز کر لو. اس کی بھی بہت سادہ مثال میں دیا کرتا ہوں بات کو آسان کرنے کے لیے, کہ آپ نے گھر میں کسی دعوت کا انعقاد کیا ہے, کوئی پارٹی جو ہے اس کا اہتمام کر رہے ہیں, اب سوال پیدا ہوا یہاں ڈرنک مشروب کون سا پیش کیا جائے, ایک تو آؤٹ رائٹ ختم ہوا شراب پیش نہیں کر سکتے, وہ تو وہ حدود اللہ سے باہر ہو گیا ختم, البتہ اب آپ کیا دینا چاہتے ہیں, شربت روح افزا دینا چاہتے ہیں, سیون اپ یا سپرائٹ دینا چاہتے ہیں, اس میں آپ, یہ سب مباح ہے لہذا اس میں آپ مشورہ کر لیں, اور کاؤنٹنگ آف ووٹ سے بھی فیصلہ ہو جائے تو کوئی حرج نہیں, اس لیے کہ کاؤنٹنگ آف ووٹ سے بھی مباح شے آئے گی نا, یہ نہیں تو وہ, وہ نہیں تو وہ, یہ ہے اصل میں در حقیقت جو اسلام کا معاملہ ہوگا جمہوریت کا. اسی لیے اسے مولانا مودودی نے ایک اصطلاح وضع کی تھی, اور میں جب بھی اس کا ذکر کرتا ہوں ان کا نام ضرور لیتا ہوں تاکہ ان کا جو حق ہے ان کو پہنچے, کہ وہ ایک اصطلاح انہوں نے وضع کی تھی, اسلام نہ تھیوکریسی ہے نہ ڈیموکریسی ہے,
डेमोक्रेसी की बुनियाद क्या है? सॉवरेंटी ऑफ द पीपल, जो चाहे कानून बनाए, लोगों के नुमाइंदे जो चाहे कानून बनाए, दो मर्दों की शादी रजिस्टर करें, ये हक है और हो रही है। एक मर्द शौहर है, दूसरा मर्द बीवी है, कानून की निगाह में वो बीवी है, मर्द है बीवी है। एक औरत शौहर है, एक औरत बीवी है, जो चाहो कानून बनाओ। ये जो है इख्तियार मुतलक, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह की नफी। लिहाजा डेमोक्रेसी गैर इस्लामी है इसेंशियली, बुनियादी तौर पर, इसलिए कि उसका उसूल क्या है? सॉवरेंटी ऑफ द पीपल। लेकिन ये थियोक्रेसी भी नहीं है, क्योंकि यहां किसी मजहबी तबके की हुकूमत नहीं है। यहां कोई पोप नहीं है, पोप के कार्डिनल्स नहीं है, उसके नीचे जो है लंबा चौड़ा हायरार्की का निजाम नहीं है। वहां तो पोप को इख्तियार है, जिस चीज को वो चाहे हराम करार दे दे, जिस चीज की चाहे इजाजत दे दे। यहां कोई पापाइयत नहीं है, थियोक्रेसी नहीं है। तो अगर ना ये थियोक्रेसी है और ना ही डेमोक्रेसी है तो क्या है? इसमें उन्होंने बड़ी अच्छी इस्तिलाह वज़ा की, थियो डेमोक्रेसी। ये इन दोनों का एक इम्तिजाज है, लेकिन इसको मैं फिर ज्यादा वाजे उसी नक्शे से किया करता हूं, जहां भी कोई लेक्चर देना हो तो बोर्ड पर एक मरकजी खूंटा और 200 गज रेडियस का उसके गिर्द दायरा, और ये अंदर अंदर जो है ये अमरोहुम है, इसमें डेमोक्रेसी होगी। लेकिन डेमोक्रेसी के जरिए से हुदूदुल्लाह को क्रॉस नहीं किया जा सकता। विद इन द लिमिट्स एंड पैरामीटर्स ऑफ हुदूदुल्लाह डेमोक्रेसी होगी, लिमिटेड डेमोक्रेसी यू कैन कॉल इट। यहां आप राय दें, वोट लें, लोगों की राय लें, लोगों के ज्यादा वोटों वाले बात जो है फैसला कर लें, लेकिन इससे आगे मामला नहीं जाएगा। तो यह है असल में थियो डेमोक्रेसी। थियो एलिमेंट इज रिप्रेजेंटेड by the injunctions of the Quran and the Sunnah, that's all. No person, koi shakhs apni personal haisiyat mein muddai nahi hai, jo main kahunga wo hai, nahi. Who are you? Haan, kitab o sunnat se argue karo. Jaise kabhi kaha tha Hazrat Imam Ahmad ibn Hanbal ne rahmatullah alayh, ituni bi shay'in min kitabillah wa sunnati rasulihi hatta aqul. Jab chal raha tha Mamun ur-Rashid ke zamane mein shadeed dabav ke Quran ko mano ki ye makhlooq hai, और हजरत बड़े बड़े उलमा जो हैं बह गए उसमें, उस जबर को बर्दाश्त नहीं कर सके, ये खड़े हो गए, डट गए, मारे खाएं। ये कहते हैं कि वो मार पड़ी थी कि हाथी को भी पड़े तो वो चीख उठे, वो मारे सही, लेकिन कहते क्या थे? लाओ मेरे पास कोई दलील अल्लाह की किताब से, अल्लाह के रसूल की सुन्नत से, तो मैं मान लूंगा। ईतूनी बिशैइन मिन किताबिल्लाह व सुन्नति रसूलिही हत्ता अकूल। जब तुम मेरे पास कोई दलील नहीं ला सकते ना कुरान से ना हदीस से, तो मैं नहीं मानूंगा, मारो मुझे जितना मारना मार लो। तो ये है असल में थियो डेमोक्रेसी। और अब इसका नाम जो मैंने कहा कि ये कलेक्टिव खिलाफत हो गई है, शख्सी खिलाफत नहीं रही, लिहाजा इसे हम कहेंगे कलेक्टिव वाइस रीजेंसी ऑफ द मुस्लिम। यहां मौलाना मौदूदी मरहूम से गलती हुई है, उन्होंने पॉपुलर सॉवरेंटी के मुकाबले में रखा पॉपुलर वाइस रेजिडेंसी, ये गलत है, पॉपुलर नहीं होगी। वाइस रेजिडेंसी ऑफ द मुस्लिम्स, जो अल्लाह को हाकिम माने वो खिलाफत के हकदार हैं, जो नहीं मानते वो खिलाफत के हकदार नहीं है। तो ये दर हकीकत कलेक्टिव वाइस रेजिडेंसी ऑफ द मुस्लिम्स की हैसियत है इसकी, नॉट पॉपुलर। पॉपुलर में तो फिर जैसा कि तस्वुर आजकल है अमेरिका में, वो मुसलमान वोटर है, कोई हिंदू है, कोई यहूदी है, सब बराबर है, सबका एक वोट है, तो वो पॉपुलर डेमोक्रेसी का तस्वुर उनके यहाँ, पॉपुलर सॉवरेंटी, पॉपुलर डेमोक्रेसी। हमारे यहाँ ये पॉपुलर नहीं होगी, मुस्लिम मुसलमानों की है। जैसे यूं समझिए कि किसी बादशाह के अपने दौरान जिंदगी ही उसका बेटा बगावत कर दे, तो अगरचे वो वली अहद था लेकिन जल्दी कर बैठा है, तो अब वो जाहिर बात है कि उसकी वली अहदी भी खत्म हो जाएगी, वो तो जेल में जाएगा, यह तलवार जो है उससे उसका सर कलम कर दिया जाएगा। तो जो अल्लाह की उलूहियत और हाकमियत पर यकीन नहीं रखते, उनका हक खिलाफत ये खत्म हो गया, उनका हक खिलाफत जो है वह मौजूद नहीं है, हक खिलाफत अहले ईमान का है। तो कलेक्टिव वाइस टीरेंसी ऑफ द मुस्लिम्स। अब आगे आइए, इसके बाद एक तीसरा दौर आया है खिलाफत राशिदा के बाद से लेकर आज तक जो दौर चल रहा है,
یا یوں کہیے ٹو بی مور ایکوریٹ 1924 تک جو دور چلا ہے اس میں خلافت کے نام پر ملوکیت ہوتی رہی ہے, یہ خلافت نہیں تھی. بنو امیہ بھی کہتے تھے خلفاء ہیں, بنو عباس خلفاء, آپ پڑھتے ہیں کتابوں کے اندر, پھر ترکانی عثمانی اٹمان کیلیفیٹ, درمیان میں تھوڑا سا عرصہ آیا ہے فاطمی خلافت مصر میں قائم ہوئی. یہ سب خلافتیں یہ مسنومرز ہیں, خلافت نہیں یہ ملوکیت ہے. اگرچہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ اسلام بالکل ختم ہو گیا, نہیں. دیکھیے اسلام کو 6 منزلوں سے تعبیر کیا ہے شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ, پہلی دوسری تیسری چوتھی پانچویں چھٹی. تو خلافت راشدہ کے بعد چھٹی منزل گر گئی, یعنی مسلمانوں کا خلیفہ مسلمانوں کے مشورے سے آئے گا, یہ منزل گر گئی. باقی اللہ کا حکم چل رہا تھا, عدالتیں تھیں, مفتی تھے, ایکسپرٹ اوپینین دینے والے مفتی حضرات موجود تھے, قاضی تھے, عدالتوں کے اندر قرآن اور حدیث کے مطابق ہی فیصلے ہوتے تھے. تو یوں نہ سمجھئے کہ سب گر گیا, یہ تو ہمارے ہاں جو ہے وہ اہل تشیع کا ایک تصور ہے اور وہ ذہنوں کے اندر بہت گہرا راسخ ہو گیا ہے کہ گویا کہ اسلام ختم ہو گیا بس. اور ہمارے ہاں محمد علی جوہر جیسے لوگ بھی رحمہ اللہ, ان کی اللہ خطا معاف کرے, قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. پہلے ان سے کوئی پوچھے اسلام مرا کب تھا, اور اگر مر گیا تھا تو زندہ کیسے ہوا کربلا کے بعد؟ وہ تو وہی یزید کی حکومت تھی, یزید کی رہی, یزید کے بعد اس کے بیٹے معاویہ کی حکومت رہی, پھر عبد الملک ابن مروان کی حکومت رہی, پھر اس کے بیٹے آئے ہیں 2-3-4, جس طریقے سے آج کل سعودی عرب میں ملک عبدالعزیز کے بیٹے جو ہیں چلے آ رہے ہیں ابھی تک, اور ابھی تو شاید 30-40 اور بھی ہوں لائن کے اندر. تو یہ معاملہ جو تھا, یہ اگرچہ آگ چھٹی منزل گر گئی تھی, اسلام مرا نہیں تھا, ختم نہیں ہوا تھا. اسے تقریباً 1000 سال لگا ہے ختم ہونے میں. یہ عمارت جو ہے کھنڈر بتا رہے ہیں, عمارت عظیم تھی, یہ کوئی ایک دن میں ختم نہیں ہو گیا تھا. اور اگر کچھ حصہ ختم ہوا تھا تو وہ تو اس کے بعد بھی ختم رہا, اسلام زندہ ہوتا ہے کربلا کے بعد, اس کی کیا معنی ہے؟ بہرحال یہ جو دور ہے یہ خلافت کے اعتبار سے ایک مس نومر دور ہے, یہ خلافت نہیں تھی. اس میں بنو امیہ, بنو عباس, فاطمیین آف مصر اور عثمانی ترک, ان سب کا دور جس کا آخری خاتمہ 1924 میں ہوا. اور یہ خلافت جو ہے بنو امیہ کا دور اس قسم کی حکومت میں سب سے زیادہ سنہری دور ہے, اس لیے کہ ابھی بادشاہت پورے طور پر نہیں آئی تھی. ابھی عرب اسلام کی جو بدویانہ جو خصائص تھے وہ برقرار تھے, ابھی محل بننے شروع نہیں ہوئے تھے, ابھی رقص و سرود کی محفلیں جو ہیں محلوں کے اندر نہیں شروع ہوئی تھی, اور پھر ان میں بڑی بڑی شخصیتیں پیدا, عمر بن عبدالعزیز جیسا مجدد کامل آخر انہیں میں سے اٹھے, عبد الملک بن مروان جس نے یہ قبۃ الصخرہ بنوایا تھا, یہ جو آج ہے ڈوم آف دی راک, جس چٹان سے حضور کا سفر معراج کا آسمانی حصہ شروع ہوا ہے ایسنٹ, اس چٹان کے اوپر یہ جو قبہ بنایا ہے گنبد قبۃ الصخرہ چٹان کا ڈوم آف دی راک, یہ عبد الملک بن مروان کا بنایا ہوا. اور کہتے ہیں کہ یہ شخص اگر سیاست میں نہ ہوتا, حکومت میں نہ آتا, تو یہ محدثین اور فقہا میں اس کا شمار ہوتا, عالم تھا. بنو عباس کے دور میں آ کر خلافت جو ہے, اول تو یہ کہ بنی امیہ کے دور میں کم سے کم عالم اسلام وحدت رہا, پورے عالم اسلام پر ان کی حکومت رہی, اور اس میں بھی بہترین دور حضرت معاویہ کا تھا. پورے عالم اسلام میں ایک ہی حکومت, اور 20 برس تک کوئی لڑائی نہیں, کوئی جنگ نہیں, کوئی خانہ جنگی نہیں, کوئی خونریزی نہیں, کچھ نہیں, عام امن کامل حضرت امیر معاویہ. اس لیے کہ بہرحال وہ صحابہ میں سے تھے, راشد تو تھے, خلیفہ ہم انہیں نہیں مانتے, اس لیے کہ وہ اپنی قوت کے بل پر آئے تھے. اس خلافت جس کا نام نہاد خلافت جس کو کہنا چاہیے, اس میں اصول کیا تھا؟ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. حضرت
امیر معاویہ کے پاس بنو امیہ کا قبیلہ اور اس کی عصبیت، یہ عصبیت کی اصطلاح جو بعد میں ابن خلدون نے استعمال کی، عصبیت کسی قوم کو جوڑنے والی شے، کوئی عصبیت ہوتی، وہ عصبیت خاندانی ہو، وہ عصبیت لسانی ہو، اور وہ عصبیت کوئی نظریے کی ہو. تو ہمارے لیے عصبیت جو ہے وہ اصل میں تو دین کی ہے، لیکن وہ معاملہ ختم ہو گیا، خلافت راشدہ ختم، عصبیت دین اب منتشر ہو گئی. اب جس کے پاس طاقت ہے عصبی، اب وہ عصبیت کون سی ہے؟ وہ ہے قبائلی عصبیت. بنو امیہ 90 برس ان کی حکومت رہی، بنو عباس کھڑے ہو گئے، بنو عباس کی عصبیت، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، انہوں نے مار دھاڑ کی اور بنو امیہ کو ختم کیا، ان کی حکومت ہو گئی. اور اصل میں ملوکیت جو شروع ہوئی ہے پورے شان و شوکت کے ساتھ، اصولی اعتبار سے بنو امیہ کا دور بھی ملوکیت ہے، حضرت معاویہ کا دور بھی ملوکیت ہے، لیکن یہ کہ ملوکیت اپنے تمام جو بھی اس کے مینیفیسٹیشنز ہوتے ہیں، اس کے ساتھ جو وجود میں آئی ہے، وہ در حقیقت دور بنو عباس ہے. اور پھر یہی صورتحال جو ہے ترکان عثمانی کی رہی ہے. وہ بھی ایک عثمان، آل عثمان، عثمان ایک ترک سردار تھا اور اس کے اولاد، اس کا قبیلہ تھا کہ جس نے یہ حکومت قائم کی، اور پھر خلافت بھی منتقل ہو گئی. تو ان کو ہم جو ہے خلافت نہیں کہیں گے. اس لیے آپ نوٹ کر لیجئے، ایک لطیفہ یا کسیفہ جو چاہیں کہیں، جب خلافت کے خاتمے کی سازش چل رہی تھی تو میں آپ کو شروع میں بتا چکا ہوں، زبردست تحریک چلی ہے ہندوستان میں، اور کہیں نہیں چلی. حالانکہ خلافت اگر معاملہ تھا تو پورے دنیا کے مسلمانوں کا تھا، لیکن کہیں اور کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رینگی. خلافت کی تحریک چلے گی ہندوستان میں، اور وہ تھی اصل میں خلافت کے تحفظ کے لیے، کہ یہودی اور انگریز برطانوی حکومت مل کر اس کے خاتمے پر تلے ہوئے، اس کے خلاف جو ہے وہ تحریک اٹھی، تحریک خلافت. لیکن جب خود عطا ترک نے خلافت کی تنسیخ کا جب وہ اعلان کرنے والا تھا تو علماء کرام اس کے پاس گئے، دیکھیے اس خلافت کو ختم نہ کیجیے، ہم آپ کو خلیفہ مان لیتے. اس نے ایک سوال کیا، اگر آپ مجھے خلیفۃ المسلمین مانتے ہیں مسلمانوں کے، تو یہ جو بادشاہ ہیں مسلمانوں کے، یہ میرا حکم مانیں گے؟ کہ نہیں نہیں حکم تو نہیں مانیں گے. تو پھر لے جاؤ اپنی خلافت، مجھے اس خلافت سے کوئی دلچسپی نہیں. چنانچہ واقعہ یہی تھا، بنو عباس کے ساتھ ہی عالم اسلام دو حصوں میں منقسم ہو گیا. اسپین کے اندر علیحدہ بنو امیہ کی حکومت چلتی رہی، باقی یہ اب بنو عباس تھے. اور پھر جب اس کا زوال شروع ہوا ہے تو سلاطین ہیں، مختلف جگہوں پر لوگ ہیں، بس کہیں سے سند منگا لیتے ہیں خلیفہ سے، اور اس کے بعد ایک دور آیا سند بھی چھوٹ گئی. اس کے بعد جب جو تاتاری ہنگامے کے بعد جب ایک ذرا مسلمانوں کے اندر دوبارہ ایک نشت ثانیہ ہوئی ہے، مسلمانوں کی، اسلام کی نہیں، تو اس کے بعد کیا ہوا؟ ترکان تیموری ہندوستان میں سلطنت ہے، ترکان صفوی ایران میں ہے، ترکان سلجوقی مڈل ایسٹ میں ہے، ترکان عثمانی انہوں نے زبردست آٹومان امپائر قائم کی، جو ہی رومن امپائر کی طرح تھی، جس کی تین ٹانگیں تھیں، اور ہول آف دی نارتھ افریقہ، ہول آف دی ویسٹ ایشیا اینڈ ہول آف دی ایسٹ یورپ. یہ تین سلطنت عثمانیہ جو ہے، یہ تین بر اعظموں پر پھیلی ہوئی. لیکن نوٹ کر لیجئے کہ یہ در حقیقت خلافت نہیں تھی، ملوکیت تھی، جس کے لیے دلیل جو میں نے حدیث آپ کو سنائی ہے. حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تکون النبوت فیکم ما شاء اللہ ان تکون. پانچ دور آپ نے گنوائے ہیں اپنی زندگی سے لے کر اور قیامت تک. اے مسلمانوں، تمہارے مابین خلافت برقرار رہے گی جب تک اللہ چاہے گا، پھر جب اللہ چاہے گا اسے اٹھا لے گا، یعنی میرا انتقال ہو جائے گا. خلافت نہیں، نبوت. تکون النبوت فیکم، نبوت موجود رہے گی تمہارے مابین جب تک اللہ چاہے گا، پھر جب اللہ چاہے گا اسے اٹھا لے گا، یعنی میرا انتقال ہو جائے گا. ثم تکون خلافتا علی منہاج النبوہ، پھر ایک دور آئے گا خلافت علی منہاج النبوہ کا، نبوت کے نقش قدم پر خلافت. ایگزیکٹ وہی نظام جو میں نے قائم کیا ہے وہی قائم رہے گا اس خلافت کے دوران. فتکون ما شاء اللہ ان تکون، وہ بھی رہے گا جب تک اللہ چاہے گا. ثم یرفع اللہ اذا شاء یرفع، پھر جب چاہے گا اللہ اسے بھی اٹھا لے گا. ثم تکون ملکا عظما،
پھر کاٹ کھانے والی ملوکیت کا دور آئے گا, خلافت کا لفظ نہیں. وہ کاٹ کھانے والی ملوکیت جس میں حادثہ کربلا ہوا ہے, سانحہ کربلا ہوا ہے, واقعہ حرہ ہوا ہے. تین دن کے لیے نبی کے شہر مدینۃ النبی کو مباح کر دیا گیا فوجیوں پر, جو چاہو لوٹو, جس کو چاہو ریپ کرو, جو چاہو کرو. مدینۃ النبی تین دن رات سینکڑوں جو تابعین تھے انہیں حجاج ابن یوسف نے شہید کیا, سینکڑوں. اب ملوکیت کو چونکہ سب سے بڑا خطرہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی اور شخص پاپولر نہ اٹھ کھڑا ہو ہمارے مقابلے میں, تو محمد بن قاسم کی چونکہ مورتیاں بن گئی تھیں سندھ کے اندر اور اسے پوجا جا رہا تھا, در جوانی توبہ کردن شیوے پیغمبری, لہذا ان کا تو اوتار ہے, ایک خدا کا اوتار ہے, ایشور کا اوتار ہے, اس کی مورتیاں بنا کے پوجنی شروع کر دی. لہذا بلا لیا گیا واپس, ہی کین بی اے پوٹینشل تھریٹ, اسے لا کے شہید کر دیا گیا. تو یہ کاٹ کھانے والی ملوکیت کا دور تھا. فرمایا فتکون ما شاء اللہ تکون, یہ بھی رہے گی جب تک اللہ چاہے گا, ثم یرفع اللہ اذا شاء یرفع, پھر جب اللہ چاہے گا اس دور کو بھی اٹھا لے گا. پھر چوتھا دور آئے گا, ثم تکون ملکن جبریا, پھر مجبوری اور غلامی والی ملوکیت کا دور آئے گا. میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت صحابہ نے اس سے کیا مفہوم لیا ہوگا, آئی کانٹ سے, یہ دو طرح کی ملوکیت کیا ہوئی. لیکن آج معلوم ہے ہمیں یہ ملوکیت تھی غیروں کی ملوکیت, ہم غلام ہو گئے انگریزوں کے غلام, ملکہ وکٹوریا کے غلام. اور جو جو قصیدے ہمارے ہاں کہے گئے پھر ملکہ وکٹوریا کے لیے, کبھی آپ یاد کریں, سب سے بڑا قدیخ قصیدہ خان جو ہے وہ غلام احمد قادیانی تھا, جو قصیدے لکھے اس نے تاریخ میں, مدح میں, حمد میں, شکر میں, وہ ہم مجبور بھی غلام بھی ہو. پہلے کم سے کم مسلمان تو تھے بادشاہ, ان میں برے تھے تو اچھے بھی تو تھے نا, آخر صلاح الدین ایوبی انہی میں تھے, نور الدین زنگی انہی میں سے تھے, ہمارے ہاں اورنگزیب انہی میں سے تھے, آخر ہمارے ہاں بہت اچھے بادشاہ بھی ہوئے. لیکن یہ کہ اب ہم غلام بھی ہو گئے, کہیں برطانیہ کے, کہیں ولندیزیوں کے, اور ہر جگہ پر کوئی بادشاہ کوئی ملکہ بیٹھی ہوتی تھی, اب بھی ہیں اکثر جگہوں پر بیٹھی ہوئی ہیں, ملکائیں ہیں بادشاہ ہیں, جیسے برطانیہ میں ملکہ بیٹھی ہوئی ہے. اب غلام دوہری گویا کہ یہ ہمارے اوپر شامت جو آئی, ثم تکون ملکا جبریا فتکون ما شاء اللہ ان تکون, یہ بھی رہے گی جب تک اللہ چاہے گا کہ رہے, ثم یرفع اللہ اذا شاء یرفع, پھر اس کو بھی اٹھا لے گا اللہ جب چاہے گا. اب پانچواں دور ہے, ثم تکون خلافت علی منہاج النبوہ, پھر ایک دور آئے گا خلافت علی منہاج النبوہ کا. اب نوٹ کیا آپ نے, حضور کے بعد پہلا دور خلافت علی منہاج النبوہ, جسے ہم خلافت راشدہ بھی کہتے ہیں, اور دوسرا دور آئے گا ثم سکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے بعد حضور نے خاموشی اختیار کی, اس کے بعد قیامت ہے, قیامت کے قریب جا کر یہ خلافت جو ہے قائم ہوگی. اس کے بارے میں میرا تیسرا لیکچر ہے جو تفصیل سے میں بات کروں گا. اس وقت صرف اس حدیث میں بتانا تھا کہ خلافت دو خلافتوں کے درمیان دو ملوکیتیں ہیں, پہلی خلافت علی منہاج النبوہ, خلافت راشدہ جو دور نبوت کا زمیمہ تھی, دوسری خلافت علی منہاج النبوہ جو ابھی آئے گی قیامت سے قبل آئے گی, اور اس کا گویا کہ حضور کی طرف سے ہمیں اس کی خوشخبری مل گئی ہے. تو یہ جو خلافت تھی جو میں نے کہا آپ کو درمیانی خلافت, یہ خلافت جو ہے خلافت نہیں تھی, نام نہاد خلافت تھی. ہاں ایک نشان تھا ہماری شان و شوکت کا, ہمارے ماضی کا, ہماری ایک ملی سمجھیے کہ ایک سمبل تھا, نشانی علامت کے طور پر کہ وحدت ملی کا ایک نشان ہے, خلیفہ ہے. اور اسی وجہ سے ایک صاحب نے ایک مرتبہ یہ واقعہ سنایا تھا, میں نے پڑھا کہیں نہیں ہے لیکن ایک معتبر عالم دین نے سنایا تھا کہ جب حضرت شیخ الہند قید میں تھے, اسیر تھے مالٹا میں, تو وہ جو کمانڈانٹ تھا اس کیمپ کا جہاں پہ وہ نظر بند تھے, اس نے دیکھا بہت درویش بہت نیک آدمی ہے, تو وہ معتقد سا ہو گیا تھا, ان سے آپس میں بڑی ان کی بے تکلفی ہو گئی, گفتگو ہوتی رہتی تھی. اور یہ زمانہ وہ تھا 1917-18 جبکہ وہ
خلافت کے خلاف سازشیں ہو رہی تھیں اور ہندوستان میں خلافت کی تحریک شروع ہو رہی تھی. تو ایک روز انگریز گورنر سے حضرت شیخ الہند نے کہا کہ یہ آپ کیوں ہماری خلافت کے پیچھے پڑ گئے ہیں, یہ تو مرد بیمار ہے یورپ کا آپ کے کہنے کے بقول, اس کے اندر کیا طاقت ہے, کیوں آپ اس کے پیچھے, ہمارا ایک ادارہ ہے اسے چلنے دیجیے. انہوں نے کہا مولانا اتنی ہے بھولے نہ بنیے آپ, آج بھی ہمیں معلوم ہے کہ اس خلافت کے اندر اتنی تاثیر ہے کہ اگر اس خلافت سے دار الخلافت سے جہاد کا فتویٰ ایشو ہو گیا تو کروڑوں مسلمان کھڑے ہو جائیں گے سر سے کفر باندھ کر. یہ ہماری مرتی ہوئی خلافت, جو خلافت نہیں تھی ملوکیت تھی لیکن نام خلافت کا تھا, اس کے اندر بھی یہ جان تھی اور اس کے خلاف جب سازشیں ہو رہی تھی تو عظیم ترین تحریک جو ہے اس بر عظیم پاک و ہند کے اندر چلی. اچھا اب ہمیں سمجھنا ہوگا کہ یہ جو اب آئے گی خلافت علی منہاج النبوت کا جو نیا دور آئے گا دوسرا دور, اس کی شکل کیا ہوگی. اس میں دو اصول ہمیں لینے ہوں گے چونکہ میں گفتگو کر رہا ہوں روح اور شکل, فارم, دی ایسنس آف خلافہ اینڈ دی فارم آف خلافہ. ایسنس وہی رہے گا, روح وہی رہے گی, قرآن سنت سیرت اور خلافت راشدہ سے فنڈامنٹلز لینے ہوں گے, لیکن انہیں ڈھالنا ہوگا ان اداروں میں, ان انسٹیٹیوشنز میں جو تمدنی ارتقاء کے نتیجے میں دنیا کے اندر قائم ہوئے. سمجھ لیجئے میری بات کو اچھی طرح, بہت سے مسلمان اس پر الرجک فیل کرتے ہیں, بات ہی نہیں کرنا چاہتے. ایک بہت بڑی تحریک ہے, وہ لفظ جمہوریت کا استعمال کرنا, زبان سے نکالنا بھی کفر کے درجے میں سمجھتے ہیں. نہیں, صحیح بات نہیں ہے. یہ پہلی ریپبلکن حکومت تو حضور نے قائم کی تھی, اس دائرے کے اندر اندر جمہوریت اعلیٰ ترین تھی کہ ایک شخص کھڑا ہو کر حضرت عمر سے اس کے کرتے کا حساب بھی لے سکتا ہے. تنقید کی آزادی تھی, اختلاف کی پوری آزادی تھی, خلیفہ مشورے سے بنتے تھے. اس اعتبار سے ایک لمیٹڈ جمہوریت جو ہے وہ تو اسلام کا حصہ ہے, بلکہ اسلام نے انٹروڈیوس کرایا ہے. وہ جو اقبال کہتا ہے ہر کجا بینی جہانی رنگو بو, زاں کی از خاکش برویت آرزو, یا سے نور مصطفیٰ اورا بہاست, یا حنود اندر تلاش مصطفیٰ است. تمہیں اگر کوئی خیر دنیا میں نظر آتی ہے, کوئی رنگ و بو کہیں نظر آتا ہے, تو جان لو یا تو نور مصطفیٰ سے اس کو مستعار لیا گیا, مانگا گیا ہے, یا ابھی دنیا مصطفیٰ کی تلاش میں جا رہی ہے. اس موضوع پر مجھے کل ذرا تفصیل سے گفتگو کرنی ہے. یا سے نور مصطفیٰ اورا بہاست, یا حروز اندر تلاش مصطفیٰ است. ابھی دنیا جو ہے وہ درجہ بدرجہ, خواہی نہ خواہی, کشاں کشاں جا رہی ہے نور مصطفیٰ کی طرف. بہرحال اس پر کل گفتگو ہوگی. اس وقت یہ ہے کہ ہم نے, جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اب یہ جو دور ثانی کا خلافت علی منہاج النبوت کا دور ہے وہ کیا ہوگا. آج ہم اس کی دہلیز پر کھڑے ہیں, نوٹ کر لیجئے. چوتھا دور بظاہر ختم ہو گیا, مباطن ابھی باقی ہے. کلونیل رول جو آیا تھا اس کا بستر طے ہو گیا راؤنڈ اباؤٹ دی مڈل آف دی 20th century. 1947 میں ہندوستان آزاد ہو گیا, شاید 49 میں انڈونیشیا آزاد ہو گیا, ملائیشیا آزاد ہو گیا, مصرویوں نے اٹھا کے پھینکا انگریزوں کو بحر روم کے اندر اور آزادی حاصل کی. الجزائر والوں نے آزادی حاصل کی جنگ کر کے فرانسیسیوں سے, اطالویوں سے نجات حاصل کی لیبیا والوں نے. تو وہ جو کلونیل رول تھا, ڈائریکٹ رول, حکومت ملکن جبرین, وہ تو ختم ہو گیا. راؤنڈ اباؤٹ دی مڈل آف دی لاسٹ سینچری, لیکن اس کے ساتھ ہی ایک اور کولونیلزم کا بستر بچھنا شروع ہو گیا. یہ ہے مالیاتی امپیریلزم, فائنینشل امپیریلزم تھرو ورلڈ بینک اینڈ آئی ایم ایف اینڈ ملٹی نیشنلز اور گلوبلائزیشن اور ٹرپس. میں ان میں نام لے رہا ہوں صرف, تفصیل میں نہیں جا سکتا. تو
تو اس وقت ایک دوسری قسم کا امپیریلزم، لیکن یہ براہ راست حکومت نہیں ہوگی، بظاہر حکومتیں اپنی ہیں لیکن سب کے سب شکنجے میں ہیں. جیسے کہا اقبال جب دیکھ کر آئے تھے یورپ کا حال 1905 سے 1908 تک، فرنگ کی رگے جہاں پنجے یہود میں ہیں. بہرحال یہ ایک دوسرا موضوع ہے جس کے بارے میں زیادہ نہیں جانا چاہتا، لیکن یہ دور بھی ختم ہو کر رہے گا. یہ پیشن گوئی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ صادق المصدوق، وہ سچے ہیں اور ان کی سچائی کی گواہی اللہ نے دی ہے. اور اس کے بعد آئے گا خلافت علی منہاج النبوت کا دور دوبارہ. اب اس کے ذمن میں سوچنا ہے کہ وہ کیا ہوگا. دیکھیے، روح خلافت قرآن، سنت، حدیث، سیرت اور خلافت راشدہ سے لے کر پرنسپلز، فنڈامنٹلز، ان کو ہمیں ڈھالنا ہوگا. یہ جو ادارے وجود میں آئے ہیں، اب اس کو یوں سمجھیے، یہ بھی ایک ٹیکنالوجی ہے. جیسے آپ کہتے ہیں نا ایئر کرافٹ، اب ایئر کرافٹ کے اندر کتنے پرزے ہیں، کیسی مشینیں ہیں، یہ ہزار ہزار من کا بوجھ لے کے جا رہا ہے، اڑ رہا ہے، یہ کچھ چھوٹی موٹی بات تو نہیں ہے. کتنے پرزے ہیں ہمیں تو اندازہ ہی نہیں ہو سکتا، کیسے جڑے ہوئے. اس سے آگے اسپیس کرافٹ، وہ جو خلا میں جا رہا ہے، اوہو. اسی طرح کا معاملہ اسٹیٹ کرافٹ کا. میں نے جان بوجھ کر یہ آپ کو ایئر کرافٹ، اسپیس کرافٹ اینڈ اسٹیٹ کرافٹ، اٹس اے سائنس، پولیٹیکل سائنس. ریاست کی اصول کیا ہے، ریاست کے ستون کیا ہیں، بہتر ریاست کیسے ہوتی ہے، انسانوں کے حقوق کیا ہیں، حاکموں کے حقوق کیا ہیں، وغیرہ وغیرہ. اس کے لیے انسٹیٹیوشنز ڈیولپ ہوئے. ان انسٹیٹیوشن میں بھی ہم دیکھیں گے اگر کوئی شیخ غیر اسلامی ہے رد کر دیں گے، جو غیر اسلامی نہیں ہے، جس کے لیے کوئی حکم ایسا نہیں ہے جو اسے حرام ثابت کرتا ہو تو گویا کہ مباح ہے، وہ ہم لے لیں گے. اس طریقے سے ایک نظام وجود میں آئے گا. اس کے کیا سیلینٹ فیچرز ہوں گے وہ نوٹ کیجئے. نمبر ایک، دستور تحریری طور پر موجود ہوگا اور قانون اسلامی مدون ہوگا، تدوین، کوڈیفائڈ. نمبر دو، حاکمیت خداوندی، دستور کے اندر سب سے پہلے جو چیز طے ہوگی، سوورنٹی ہیئر بلانگس ٹو گاڈ، ناٹ ٹو اینی پرسن، not to any section of the nation, not to any province, not to the whole population. اور اس حاکمیت خداوندی کا مظہر کیا ہوگا؟ قرآن اور سنت کے منافی کوئی قانون سازی نہیں کی جائے گی. No legislation will be done dependent on the book of God, that is Quran, and the tradition of his messenger, that is Sunnah. یہ تین چیزیں بنیادی ہوئیں. چوتھی چیز، ریاست کے تین ادارے جو بنائے گئے ہیں ٹھیک بنے ہیں، ایگزیکٹو، لیجسلیچر، جوڈیشری. ایگزیکٹو خلیفہ ہوگا، چیف ایگزیکٹو. قانون سازی کے لیے آپ پارلیمنٹ کہیں، مجلس ملی کہیں، شورا کہیں، جو چاہیں کہیں، ادارہ ہوگا، منتخب ادارہ ہوگا. اور قانون سازی سے مراد کیا ہوگی؟ اجتہاد. جہاں قرآن اور سنت کا کوئی حکم موجود نہیں ہے وہاں ہم قانون سازی کریں. اس کو جان لیجئے، اس کو کہتے ہیں مباح. جو شے حرام ثابت نہیں ہے وہ مباح ہے، مباح ہے، جائز ہے. اصول یہ نہیں ہے جو بعض لوگوں کے دماغوں کے اندر بیٹھا ہوا ہے، جس چیز کے حلال ہونے کا ثبوت کتاب و سنت سے نہ ملے وہ حرام ہے. نہیں نہیں نہیں، جس شے کے حرام ہونے کا ثبوت کتاب و سنت سے نہ ملے وہ جائز ہے، وہ مباح ہے.
اس کے اندر اندر آپ کو اجتہاد کرنا ہے, جس کے بارے میں اقبال کی بات 100% صحیح ہے کہ اب یہ بذریعہ پارلیمنٹ ہوگا. ظاہر بات ہے کہ ایک ہے اجتہاد, ایک ہے اس کی قوت نافذہ. اب اجتہاد ایک وقت میں امام ابو حنیفہ بھی کر رہے تھے, امام مالک بھی کر رہے تھے, امام شافعی بھی کر رہے تھے, اور بھی کر رہے تھے, بہت سے لوگ تھے. کس کا اجتہاد نافذ ہوگا؟ نہ امام ابو حنیفہ میں اس کی طاقت تھی, نہ امام شافعی کے پاس وہ اتھارٹی تھی, نہ امام مالک کے پاس وہ اختیار تھا. یہی وجہ ہے کہ بنو عباس کی حکومت نے آفر کی تھی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو, آپ ہمارے قاضی القضات کا عہدہ قبول کر لیں اور آپ کے جو اجتہادات ہوں گے انہی کو ہم مملکت کا قانون قرار دے دیں گے. امام ابو حنیفہ نے انکار کر دیا. اصل میں ایک تو وہ چونکہ بنو عباس کی حکومت کو جائز نہیں سمجھتے تھے, اس لیے ان کے ساتھ تعاون کو صحیح نہیں سمجھتے تھے. ساری ان کا کہنا یہ تھا کہ بھائی میں بھی اجتہاد کر رہا ہوں, دوسرے بھی اجتہاد کر رہے ہیں, تو کس بنا پر میرا اجتہاد نافذ کر دیا جائے؟ میں تو یہ پریروگیٹو لینے کے لیے تیار نہیں. دلچسپی کی بات یہ ہے کہ امام صاحب نے مارے کھائیں, جیل میں گئے, جیل میں انتقال ہوا, معتوب رہے حکومت کے, اور ان کے شاگرد رشید کہہ لیجئے انہیں, قاضی ابو یوسف نے وہ عہدہ قبول کر لیا اور پھر انہی کے اجتہادات نافذ کیے خلفاء نے. یہی وجہ ہے کہ وہ جو فقہ حنفی کہلاتی ہے وہ اصل میں امام ابو حنیفہ کی نہیں ہے, بلکہ اس کا بیشتر حصہ جو ہے وہ قاضی ابو یوسف اور امام محمد صاحبین جو کہلاتے ان کا ہے. اور یہی وجہ ہے جہاں جہاں یہ خلافت کا معاملہ بنو عباس کا تھا وہاں وہاں ہر جگہ پر جو ہے وہ فقہ حنفی نافذ ہے, کہتے ہیں اسے فقہ حنفی ہے. تو اب کیا ہوگا؟ اب یہ کون کرے گا؟ کون نافذ کرے گا؟ اجتہاد آج بھی ایک عالم دین وہاں بیٹھے ہیں وہ اجتہاد کر رہے ہیں, ایک عالم دین وہاں ہے وہ اجتہاد کر رہے ہیں. چلیے عالم دین کی سند نہیں ہے لیکن کوئی شخص ہے, دانشور ہے, اس نے عربی پڑھی ہے, قرآن پڑھ رہا ہے, حدیث پڑھی ہے, وہ بھی ایک رائے دے رہا ہے, اوپینین دے رہا ہے. کس کی رائے نافذ ہوگی؟ دس ول بی دی پارلیمنٹ, لیجسلیچر, لیجسلیچر کی اکثریت جسے مان لے. ہاں ایک حق رہے گا ہر شہری کو کہ اگر اس کے خیال میں وہ قانون کتاب و سنت کی حدود سے تجاوز کر گیا ہے, ہی شوڈ ہیو اے رائٹ ٹو ناک دی ڈور آف ہائر جوڈیشری, جائے سپریم کورٹ میں دستک دے کہ جناب یہ قانون بنا رہی ہے پارلیمنٹ, اس کے اندر فلاں شے جو ہے خلاف شریعت ہے, گیو می اے چانس ٹو پروو مائی پوائنٹ. وہ مقدمہ سنیں گے, علماء کو بلائیں گے, یورس کنسلٹس کو بلائیں گے, دانشوروں کو بلائیں گے, آؤ آرگو کرو. اور اگر ثابت ہو جائے کہ واقعی یہ شے جو ہے کتاب و سنت کے منافی ہے تو فیصلہ جوڈیشری کا ہوگا اور وہ جو ہے اس کا اعلان کر دے گی. اگر وہ کوئی مرکزی حکومت کا معاملہ ہے تو مرکزی حکومت کو نوٹس چلا جائے گا, اور اگر صوبائی کا ہے تو صوبائی حکومت کو کہ ود ان دس پیریڈ 4-6 مہینے کے اندر اندر اس شق کی جگہ یا اس قانون کی جگہ آلٹرنیٹ لیجسلیشن کر لیجئے ورنہ فلاں تاریخ کو یہ نل اینڈ وائڈ ہو جائے گا, ایک ویکوم کریٹ ہو جائے گا قانونی ڈھانچے کے اندر. یہ حق ہونا چاہیے اس لیے کہ کوئی شے کتاب و سنت سے تجاوز کر گئی ہے یا نہیں کر گئی ہے یہ پارلیمنٹ کے حوالے نہیں کیا جا سکتا. یا تو پھر پارلیمنٹ صرف علماء پر مشتمل ہو تو وہ تھیوکریسی بن جائے گی. اگر جلسوں میں جا کر معاملہ کریں گے تو وہاں تو ہنگامے ہوں گے اور فساد ہوں گے. ایک ٹیکنیکل ایشو ہے ویدر سچ اینڈ سچ لیجسلیشن, پیس آف لیجسلیشن اور اینی پارٹ آف اٹ, اینی سیکشن آف اٹ ہیز کراسڈ دی لمٹس آف دی شریعہ, اس اے ٹیکنیکل ایشو. لہذا اس کو کورٹ کی ٹھنڈی فضا میں, ٹھنڈے ماحول میں دلائل کے ساتھ تھریش آؤٹ کر کے فیصلہ کرے. اور جوڈیشری ہی ہوتی ہے کہ جو جدید ریاست کے اندر کسٹوڈین ہوتی ہے کانسٹیٹیوشن کی, کانسٹیٹیوشن کو انٹرپریٹ بھی وہی کرے گی, جوڈیشری کرے گی. لہذا یہ ہو گیا معاملہ عدلیہ کا اور لیجسلیچر کا. انتظامیہ کا چیف ہیڈ خلیفہ, ایگزیکٹو ہیڈ, لیکن وہ ساری عمر کے لیے نہیں ہوگا,
وہ تینوں شعبوں کو ہیڈ نہیں کرے گا, اس کے اختیارات اتنے نہیں ہوں گے جتنے خلفائے راشدین کے تھے, کیونکہ ایسا بے نفس انسان ہمیں نہیں مل سکتا. وی ہیو ٹو ہیو سم چیکس اینڈ بیلنسز. اختیار تو ہم دیں گے اسے, ایگزیکٹو اتھارٹی پوری اس کے پاس ہوگی پوری, لیکن چیکس اینڈ بیلنسز. اور ایک اور ادارہ جو امریکہ نے بنایا ہے امپیچمنٹ, اس کے خلاف امپیچمنٹ ہو سکتی ہے, اس کے خلاف مقدمہ لایا جا سکتا ہے اور مورد الزام ٹھہرایا جا سکتا ہے. اور یہ امپیچمنٹ ایسا ادارہ ہے امریکن کانسٹیٹیوشن میں کہ ذرا سی بات شروع ہوئی تھی امپیچمنٹ کی کہ صدر نکسن جو ہے وہ بھاگ گئے تھے استعفیٰ دے کر فوراً. یہ تو اس بل کلنٹن کی جو ہے تھی ڈھٹائی کہہ لیجئے, کہ وہ جو مونیکا کیس ہوا تھا اس کے اوپر بھی وہ کھڑا رہا, معافیا بھی مانگی تسلیم بھی کر لیا لیکن کھڑا رہا, اور لیکن بعد میں طے یہی کیا کہ امپیچ نہیں کریں گے ہم, بچ گیا امپیچمنٹ سے. بہرحال یہ معاملہ جو ہے اس کو اب میں سم اپ کر رہا ہوں, اور وہ ایک واقعے کے حوالے سے. جب میں نے پہلی مرتبہ یہ تقاریر کا سلسلہ کیا تھا, یہ 92-93 کی بات ہے, خلافت کی تحریک کا آغاز, تو یہاں جو کونسلیٹ ہے امریکن اس کے پولیٹیکل سیکرٹری مسٹر سی ای کول یا سی ایم کول, کول ضرور تھا ان کے نام کے ساتھ, وہ میرے پاس آئے ایک اپنی کونسلیٹ کے مسلمان پاکستانی ملازم کو ساتھ لے کر آئے. انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ مجھے بتائیے کہ خلافت کیا ہے, آپ خلافت کی بات کر رہے ہیں, خلافت سے مراد کیا ہے. میں نے کہا دیکھیے, میں لمبی بحث میں فلسفیانہ بحثوں میں نہیں جانا چاہتا, ٹیک یور امریکن کانسٹیٹیوشن اینڈ پٹ فور تھنگز ان اٹ اینڈ اٹ ول بیکم دی بیسٹ کیلیفیٹ آف ٹوڈے. نمبر ون, پٹ اٹ ڈاؤن ایز کلاز ون, Sovereignty here belongs to God. Class 2, no legislation will be done repugnant to the book of God and the tradition of his messenger. Number 3, the decision whether something has crossed the limits of the Sharia, injunctions of Quran and Sunnah, this will be taken, this will rest on the higher judiciary. Number 4, non-Muslims will be protected minority, not equal citizens. Put these four things in your constitution and it will become the best caliphate of today. آج کا بہترین خلافت کا نظام وجود میں آ جائے. تو یہ اس کو سمجھانے کے لیے تھا, لیکن اب میں ذرا چاہتا ہوں کہ ان چیزوں کے علاوہ بھی بعض مسائل ہیں کہ جو لوگوں کو بہت ہالٹ کرتے ہیں ان کے ذہنوں میں ہیں, اور اسی کی وجہ سے جب جنرل ضیاء الحق صاحب نے فیڈرل شریعت کورٹ بنائی تھی تو اس کے دائرہ کار سے کچھ چیزوں کو نکال دیا تھا اس خوف کی وجہ سے. وہ خوف کیا ہے, وہ مسائل کیا ہے؟ نمبر 1, اٹس اپ ٹو یو, یہ آپ کا فیصلہ ہے, یونیٹری گورنمنٹ بنائیں یا فیڈرل سٹیٹ بنائیں. قرآن نے نہ کسی کو لازم کیا نہ کسی کو حرام کیا, مباحات میں سے. یونٹری کا مطلب کیا ہے سمجھ لیجئے کہ پورا ملک ایک ہی یونٹ ہے بس. بنگلہ دیش آبادی میں ہم سے زیادہ ہے, وہاں کوئی صوبے نہیں ہے, کوئی گورنر نہیں ہے, کوئی صوبائی اسمبلیاں نہیں ہیں, بس مرکزی اسمبلی ہے جو ہے. ایران ہم سے آبادی میں شاید آدھے سے بھی کم ہے لیکن رقبے میں زیادہ ہے, وہ بھی یونٹری ہے, نو پروونسز. یہ ہے یونٹری نظام. اور اگر ون یونٹ برقرار رہتا تو مشرقی پاکستان کے علیحدہ ہونے کے بعد یہ بھی ایک یونٹری حکومت ہوتی, صوبائی اسمبلیاں وغیرہ کچھ نہ ہوتی. دوسرا نظام کیا ہے؟ فیڈرل. نہیں, آپ اس کے چھوٹے ٹکڑے بنائیں, انہیں پروونسز کہیں یا سٹیٹس کہیں. ہم پروونس کہتے ہیں, انڈیا میں سٹیٹس کہلاتی ہیں, امریکہ میں سٹیٹس ہیں, یونائٹڈ سٹیٹس آف امریکہ. تو آپ کوئی سا نظام اس میں سے چوز کریں, یہ امر و ہم میں شامل ہے, یہ باہمی مشورے سے طے کریں. میرے نزدیک روح عصر کا تقاضا یہ ہے کہ فیڈرل نظام ہونا چاہیے,
اور فیڈرل نظام میں مرکز اور صوبوں یا سٹیٹس کے درمیان جو تقسیم اختیارات ہے اس میں میکسیمم اٹانومی جو ہے وہ صوبوں کو یا سٹیٹس کو دی جانی چاہیے. دس از دی اسپرٹ آف دی ایج. حالانکہ خلافت کا نظام یونیٹری تھا, وہاں مرکزی حکومت ہے, انہوں نے گورنر مقرر کر دیا, وہاں کوئی شورا نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, حکومت خلیفہ وقت کی ہے. لیکن جو روح عصر ہے جس کو میں کہہ رہا ہوں, اسپرٹ آف دی ایج, وہ جو انسان کو اسلام نے پیغام دیا, جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر, اب انسانوں کو اپنے حقوق کا خیال ہے, ہمارے حقوق, ہمارا اپنا کلچر ہے, ہماری اپنی زبان ہے, ہم اسے ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں. تو یہ میکسیمم اٹانومی شوڈ بی گیون ٹو دی اسٹیٹس اور دی پروونس, یہ روح عصر کا تقاضا. لیکن یہ ہے آپ کے اپنے مشورے پر, اپنے فیصلے پر. اس میں قرآن نے نہ ادھر کسی کو حلال کیا, نہ لازم ٹھہرایا, نہ فرض ہے گلا. نمبر دو, پارلیمنٹری نظام ہو یا پریزیڈنشل ہو, دس از آلسو آن یور چوائس, نہ کوئی فرض ہے نہ کوئی حرام. اگرچہ خلافت کا نظام پریزیڈنشل کے قریب تر تھا, یا یوں کہیے پریزیڈنشل نظام خلافت کے قریب تر. اور یہ بھی میں آپ سے کہہ دوں, ڈٹ کے کہہ رہا ہوں, زیادہ معقول, زیادہ عمدہ, زیادہ ورکیبل نظام پریزیڈنشل ہے. یہ جو انسان کا سماجی ارتقاء ہوا ہے, سوشل ڈیولپمنٹ اور سوشل ایولیوشن, اس سوشل ایولیوشن میں جہاں تک پولیٹیکل تھیوری کا تعلق ہے اور پولیٹیکل نظام کا تعلق ہے, امریکہ اسٹینڈ آف دی ٹاپ. سماج کی بات کل کروں گا, جہاں کہ وہ گر کر انتہائی تباہی کو پہنچ چکا ہے, انتہائی تباہی کو پہنچ چکا ہے معاشرتی نظام, معاشی نظام بدترین ہے, لیکن سیاسی نظام بلند ترین ہے. اسی لیے میں نے کہا تھا, ٹیک یور کانسٹیٹیوشن, امریکن کانسٹیٹیوشن, پٹ ڈاؤن فور تھنگز اینڈ اٹ ول بیکم دی بیسٹ خلافہ آف ٹوڈے. پارلیمنٹری نظام میں ایسی نامعقولیت ہے کہ دو آدمیوں کو آپ بنا دیتے ہیں ہیڈ, ہیڈ آف دی اسٹیٹ اور ہے, ہیڈ آف دی گورنمنٹ اور ہے. اب ان کے درمیان کیا بیلنس ہوگا؟ جو ہوتا کیا ہے, یا تو صدر ہی سب کچھ ہوتا ہے, وزیر اعظم زیرو. صدر ضیاء الحق نے جب چاہا جو نجو کو کان پکڑ کے نکال دیا, وزیر اعظم کی کیا حیثیت تھی؟ یا وزیر اعظم سب کچھ ہے اور صدر جو ہے وہ زیرو. جب جو ہوتے تھے چودھری فضل الہی صاحب صدر, تو ایوان صدر کے باہر لوگوں نے لکھ دیا تھا چودھری فضل الہی کو رہا کرو, وہ تو قید میں تھا. تو ویسے بھی آپ لیجیے اس کو تھیوریٹیکلی, بیلنس ممکن نہیں, یہ سنویت ہے, غلط. نمبر دو, یہ جو تین ہیں آرگنز آف دی اسٹیٹ, ایگزیکٹو, لیجسلیچر, جوڈیشری, عقلاً منطقی طور پر ان کو زیادہ سے زیادہ انڈیپینڈنٹ آف ایچ ادر ہونا چاہیے, تینوں علیحدہ. اور یہ معاملہ جو ہے یہ صدارتی نظام میں ہے, چیف ایگزیکٹو بیٹھا ہوا ہے صدر امریکہ کا, اور اسے کوئی ضرورت نہیں ہے, اس کا براہ راست انتخاب ہو رہا ہے کانگریس میں, اس کی پارٹی کی میجورٹی ہو نہ ہو, سینٹ میں اس کی پارٹی کی میجورٹی ہو نہ ہو, he will remain there for 4 or 5 years whatever they decide. پارلیمانی میں کیا ہے, چار میڑک پھدک گئے تو آپ کی حکومت ختم, آپ کی جو اکثریت نہیں رہی. لہذا پورا وقت لگتا ہے پرائم منسٹر کا ان کو خوش کرنے کے لیے, اور پیسے دے دو, اور پیسے دے دو, یہ کر دو, وہ کر دو, ساری دلچسپی تو اس پہ ہوتی ہے. ورنہ چند آدمی ادھر سے نکل کے چلے گئے ادھر, ہماری حکومت ختم. آپ کو معلوم ہے کہ کتنے عرصے تک امریکن کانگریس اور سینٹ میں اکثریت رہی ریپبلکنز کی اور صدر رہا ڈیموکریٹ. تیسری بات, امریکن پریزیڈنشل نظام میں اس قدر عمدہ بات ہے کہ آپ کو وزیر جو لینے ہیں جہاں سے چاہے لے لیں آپ. آپ کو اگر مالیات کا فائننس منسٹر چاہیے تو جو بہترین فائننس کا جاننے والا ماہر ہو اسے بٹھا کے وزیر بنا دیں. یہ نہیں ہے کہ وہ پہلے الیکشن لڑے, کانگریس کا رکن بنے, تب آپ لے سکتے ہیں. جو زیادہ ذہین لوگ ہوں گے, جو زیادہ ہوں گے پروفیسرز ہوں گے, جنہوں نے یہ ساری چیزیں جو ہے ان پہ زندگیاں اپنی لگائی ہوں گی, وہ سیاسی میدان میں ایکٹیو نہیں ہو سکتے. سیاست میں تو بلینئر آئے گا جو الیکشن لڑے گا.
لہذا وہ سیدھے جس کو چاہیں سیکرٹری آف سٹیٹ بنا دیا اور یہ جو ہے بن رہے ہیں, اور بلکہ یہاں تک علیحدہ کیا ہے لیجسلیچر اور ایگزیکٹو کو کہ اگر صدر چاہتا ہے کانگریس کے کسی ممبر کو وزیر بنانا یا سینٹ میں سے کسی سینیٹر کو وزیر بنانا تو انہیں وہاں سے استعفیٰ دینا پڑے گا, وہ سیٹیں خالی ہو جائیں گی, وہاں دوبارہ الیکشن ہوگا. بڑا منطقی نظام ہے, بڑا سالڈ نظام ہے, اس کے اندر جو ہے وہ شیکینس نہیں ہے جو پارلیمنٹری نظام میں ہوتی ہے. ذرا جو ہے کوئی مسئلہ آیا وہ ہاؤس کے اندر وہ جو گنتی گر گئی, حالانکہ اب دیکھیے پارٹی ہے, آپ ایک پارٹی کے ہیں, ایشو کوئی ایسا آ گیا ہے پارٹی کا موقف جو آپ کے ضمیر کے خلاف ہے, آپ کو ووٹ دینا پڑے گا, اس لیے کہ ورنہ ضمیر کے مطابق ووٹ دو گے ہو سکتا ہے پارٹی کی اسٹرینتھ کم ہو جائے اور حکومت آج ہی گر جائے خلاص. وہاں یہ ہے کہ آپ دیجیے اپنی رائے, حکومت کے گرنے کا کوئی سوال ہی نہیں, صدر تو ہے وہاں بیٹھا ہوا, بیٹھا رہے گا. تو پریزیڈینشل سسٹم از نیئرر ٹو دی کیلیفیٹ, اور میں اسی کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ یہ در حقیقت زیادہ پریکٹیکل ہے, زیادہ صحیح ہے. اور اس میں جو میں نے فیڈرل کہہ رہا تھا, فیڈرل میں تو یہاں تک ہونا چاہیے آج کے روئے اثر کے اعتبار سے کہ کاؤنٹی لیول تک لے جائیے اختیارات. آپ میں سے جن کو نہیں معلوم آپ حیران ہوں گے, امریکہ میں کاؤنٹی ایسے ہی جیسے ہمارے یہاں یونین کونسل, اس میں جو تھانے دار ہوگا وہ بھی منتخب ہوگا اس آبادی میں سے, الیکٹڈ میئر, الیکٹڈ کیا وہ کہلاتے ہیں وہاں شریف, میئر الیکٹڈ, شریف الیکٹڈ. یہ نہیں کہ اب فلاں جگہ فلاں کی گردن دبوچنی ہے ذرا اس شیر جو ہے ہمارے ہاں جو تھانے دار ہے اس کو وہاں بھیج دو, کچھ نہیں, الیکٹڈ پیپل نو ہم, ہی نوز ایوری بڈی کاؤنٹی لیول پر. تو یہ روح اثر یہ ہے کہ جتنا ڈسالو کر سکیں آپ, ڈیسولیوشن آف پاور اپ ٹل دی گراس روٹ لیول, جتنا کر سکے وہ کرنا چاہیے. تیسری بات میں نے پہلے ہی عرض کر دیا, سینٹر ورسس سٹیٹس اور پروونسز, اس میں زیادہ سے زیادہ آٹونومی ہونی چاہیے. آج جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں, جو مسئلہ تقریباً لا ینحل ہو گیا ہے بلوچستان کا, اگر ہم نے بر وقت جو ہے آٹونومی دی ہوتی تو یہ مسئلہ نہیں پھیل سکتا تھا. بہرحال اب میں اس پر, یہ چونکہ سیاسی مسئلہ ہے میں اس وقت نہیں جانا چاہتا, میری بات پوری ہو جائے. اور چوتھی چیز یہ کہ بجٹ کا معاملہ, یہ بھی ہاؤس کے پاس ہوگا, وہ پاس کریں گے اور اس کے اندر کیا ایلوکیشن ہوگی ڈیفنس کی, اور کیا ایلوکیشن ہوگا وہ ہیلتھ کے لیے, اور کیا ایلوکیشن ہوگا طے کریں. مباحات میں سے قرآن مجید نے تو اتنی پرسنٹ یہ اتنے پرسنٹ وہ مقرر نہیں کیا. یہ نظام ہوگا اس وقت اگر خلافت علی منہاج النبوت قائم ہوتی ہے. اب کچھ اور متعلقہ امور ہیں. نمبر ایک, ووٹ کون کرے گا؟ مشاورت کا بیس آپ کو بڑا بنانا ہے. ایڈلٹ سفریج از دی اونلی وے. اگرچہ عمر کا تعین آپ کنسنسس سے کیجئے, بعض معاملات میں میں ذاتی رائے دے رہا ہوں لیکن وہ میری رائے ہے, وہ تو جب بھی کبھی یہ معاملہ آئے گا پھر بیٹھے گی مجلس سے ملنی, بیٹھے گی پارلیمنٹ, وہ طے کرے گی. عورت بھی ووٹ دے, مرد بھی ووٹ دے, اور متقی بھی ووٹ دے اور فاسق بھی ووٹ دے, ہر مسلم جب تک کہ وہ مسلمان ہے. آپ اس پر کفر کا جب تک فتویٰ نہیں لگا رہے ہیں اس کا رائٹ ٹو ووٹ وہ انٹیکٹ ہے. البتہ یہ ہے کہ ایج میرے نزدیک 30 نہیں تو کم سے کم 25 ہونی چاہیے, اس لیے کہ یہ 18 سال کی عمر بڑی والیٹائل ٹائپ آف ایج ہے, جذباتی, کوئی ڈگڈگی بجائے گا اور کھینچ کر لے جائے گا ایک طرف کو دوسری طرف کو, سوچ سمجھ ابھی نہیں ہوتی. لیکن بہرحال یہ میری ایک ذاتی رائے ہے, امرہم میں سے ہے, وہ طے کریں گے. 18 برس کا آدمی ووٹ دے, اب اس دفعہ طے کر دیا گیا گریجویٹ جو ہے وہی اسمبلی میں آئے گا, تو یہ چیزیں ہیں بھابھی مشورے سے طے کر لیں. یہ جو میں نے کہا ہے کہ المسلم کفر لکل مسلم, مسلمان فاسق ہو فاجر ہو یا متقی ہو تہجد گزار ہو, دستوری اور قانونی حقوق میں برابر ہوتے ہیں.
ایک باپ کے دو بیٹے ہیں، ایک متقی ہے تہجد گزار ہے، ایک کچھ فاسق و فاجر ہے، ہے مسلمان، باپ کے انتقال پر وراثت دونوں کو برابر ملے گی، پر تہجد گزار کو زیادہ نہیں ملے گی، اور اس فاسق کو جو نماز بھی نہیں پڑھتا یا پڑھتا تو گنڈے دار پڑھتا ہے کم نہیں ملے گی. لیگل سٹیٹس، کانسٹیٹیوشنل سٹیٹس آف ایوری مسلم از ایکول ٹو اینی ادر مسلم. یہ امام ابو حنیفہ کا کہنا ہے، بہت پیاری بات ہے. المسلم کفو لکل مسلم، ایک مسلمان باقی تمام مسلمانوں کے برابر. لہذا ووٹ تو دیں گے سب. اب کچھ لوگوں کے ذہن میں ہے کہ مسجدوں میں رجسٹر لکھے ہوں گے، حاضری ہوگی، کوئی پانچ وقت کا نمازی ہوگا تو ووٹ دے گا. بابا ان چیزوں کو ذرا سمجھیں، آپ پریکٹیکل زندگی کے اندر آئیں، ہمیں کرنا کیا ہے، کس طور سے کرنا ہے. فنڈامنٹلز بھی برقرار رہیں اور روح عصر کے تقاضے بھی پورے ہوں. اور انسٹیٹیوشنز، بجلی انہوں نے ایجاد کی ہم استعمال کر رہے ہیں، لاؤڈ سپیکر انہوں نے ایجاد کیا ہم استعمال کر رہے ہیں، ایئر کرافٹ انہوں نے ایجاد کیا ہم استعمال کر رہے ہیں، تو سٹیٹ کرافٹ بھی انہوں نے جو ہے ایجاد کیا ہے، ڈیولپ کیا ہے، اس کو ہمیں لینا ہے، الا یہ کہ کوئی چیز اس میں شریعت کے خلاف ہو. نمبر دو، کینڈیڈیسی جو ہے، امیدوار صدر ہو یا کسی قومی جو ہے نیشنل اسمبلی کے لیے ہو، لیجسلیچر کے لیے ہو، یا اگر آپ کا نظام فیڈرل ہے تو فیڈرل یونٹس کے اندر بھی گورنر، آپ کو معلوم ہے امریکہ کے اندر گورنر الیکٹڈ ہوتا ہے، اپوائنٹڈ بائی دی پریزیڈنٹ نہیں، اٹانومی دو بھائی انہیں، اپنا گورنر خود چن لیں اور وہاں کی اسمبلی بھی ہوگی. اس میں جو امیدوار بن کر آئیں ان کی تھورو سکریننگ ہو، پوری طرح ایکس رے کر کے، بلکہ ایم آر آئی کر کے دیکھ لیا جائے ان کے پاس جو دولت ہے وہ کہاں سے آئی ہے، صحیح آئی ہے غلط آئی ہے، کین اٹ بی ایکسپلینڈ اور ناٹ، ان کے پڑوسی کیا کہتے ہیں، اپنی آبادی میں بدنام ہے یا نیک نام ہے، وغیرہ وغیرہ. اس مقصد کے لیے ایک مستقل ادارہ قائم رہنا چاہیے کہ جو شخص بھی ایمبیشس ہو کے اسے الیکشن لڑنا ہے وہ اپنا کیس وہاں پہنچائے اور اس کی تھورو جو ہے وہ سکریننگ ہو جائے. کہنے کو تو ہمارے ہاں 62-63 میں بھی موجود ہے دفعات کے اندر یہ، لیکن وہ انفیکٹو ہے. طے یہ کر دیا گیا ہے کہ صرف مقابلے کا جو کینڈیڈیٹ ہے صرف وہی اس کے بارے میں اعتراض کر سکتا ہے. وہ اسے معلوم ہے یہ بھی چور ہے، میں بھی چور ہوں، یہ مجھ پر کر دے گا. لہذا بس اسی میں من ترا حاجی بگو یا تو مرا ملا بگو، اس میں جو ہے چور تو ہم دونوں ہی ہیں، وہ تو ٹھیک ہے لیکن ہر ایک کے لیے ہے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے اسلامی عدالت میں کوئی شخص گواہ کے حیثیت سے پیش نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی سکریننگ نہ ہو جائے. اسے کہتے ہیں تزکیت الشہود، شاہد گواہ، شہود اس کی جمع، تزکیہ پاک کرنا انہیں، یعنی یہ کہ ان کی سکریننگ ہو. جناب آپ ہیں کون، کہاں سے تشریف لائیں گواہی دینے کے لیے، وہاں کے لوگوں کی آرا معلوم کی جائیں گی ان کے بارے میں، آبادی کے لوگ کیا کہتے ہیں، آپ کی دولت وغیرہ کہاں سے آئی ہے. اگر اس چھلنی میں سے گزر جائے گا تب گواہی دینے کے قابل ہوگا. یہ تو عدالت کے اندر ہے. تو جہاں لیجسلیشن ہونی ہو اور جہاں پر قانون سازی ہونی ہو، ظاہر بات ہے ملک کا جو سب سے بڑا ادارہ ہو، اس کے لیے تھورو سکریننگ ہوگی. نمبر تین، ایک خیال کچھ لوگوں کے دلوں میں بیٹھا ہوا ہے، غلط خیال، کہ ون پارٹی گورنمنٹ ہوگی. اسلام میں جماعت حرام ہے اور یہ حرام ہے اور یہ حرام، بالکل غلط، سمجھتے ہی نہیں. کینڈیڈیسی بھی حرام نہیں ہے. یہ بھی ایک وقت میں ایک عالم دین نے کہا، وہ جذبات میں کہہ گئے، کینڈیڈیسی خود کھڑے ہونا کہ میں آئی کین ڈیلیور دی گڈس، یہ کینڈیڈیسی رہی ہے. وہ جو 6 آدمی مقرر کیے تھے حضرت عمر نے، اور کن میں سے کیے تھے، عشرہ مبشرہ میں سے. دیکھیے وہ گریڈیشن والی بات تھی، یہ نہیں تھا کہ پہلے ان کے لیے ووٹ آئے ہوں کہ پہلے گنو بھائی ایک جو ہے وہ ہمارا جو ہے وہ الیکٹورل کالج بنے بوٹوں سے، پھر وہ لوگ بنائیں گے کسی کو، نہیں. عشرہ مبشرہ میں سے جو باقی ہیں، سوائے اس کے جو میرا رشتہ دار ہے اس کو چھوڑ دو، وہ جمع ہو جاؤ اور کہہ دیا کہ 3 دن کے اندر اندر اپنے میں سے ایک پر متفق ہو جاؤ، ورنہ سب کی گردنیں اڑا دی جائیں گی. اب ان میں سے 3 پہلے ہی وڈرا کر گئے، حضرت طلحہ، حضرت زبیر، سعد بن ابی وقاص، رہ گئے 3. ان میں سے عبد الرحمن ابن عوف نے کہا کہ اگر تم دونوں، اے علی اور اے عثمان، اگر تم دونوں اپنا معاملہ میرے حوالے کر دو تو میں بھی وڈرا کرتا ہوں. تو وڈرا کس چیز سے کر رہے تھے؟ کینڈیڈیسی سے کر رہے تھے نا. اور جب علی اور عثمان کھڑے رہے
तो इसका मतलब देवर कैंडिडेट्स, उन्होंने कहा ठीक है आप तय कर दें। फिर उन्होंने तय किया, मशवरे किए, औरतों से भी पूछा, अजवाजे मुतहरात के पास गए, गली में खेलने वाले बच्चों से भी पूछा। जाहिर बात है कि बच्चे भी जानते हैं कि किसके मिजाज के अंदर नरमी है, हिल्म है, बच्चों से मोहब्बत करता है, कौन सख्त है, दुरुस्त मिजाज का आदमी है, सबसे राय ली। लेकिन यह कि फिर फैसला किया हजरत उस्मान के हक में। तो इस एतबार से कैंडिडेसी को यह ना समझिए इस्लाम के खिलाफ। हजरत यूसुफ ने जो कहा था, इजअलनी अला खज़ाइनिल अर्ज़ इन्नी हफीज़ुन अलीम, जमीन के सारे खजाने मेरे हवाले कर दो, ज़राअत पूरी मेरे हवाले कर दो, मैं हिफाजत करने वाला भी हूं, अलीम भी हूं, हफीज भी हूं, मैं सब जानने वाला हूं। तो ये कैंडिडेसी हराम नहीं है, अलबत्ता थोरो स्क्रीनिंग ऑफ द कैंडिडेट्स, मल्टी पार्टी गवर्नमेंट, मल्टी पार्टी। इस मल्टी पार्टी की जो लानत है उसको खत्म करना होगा। नंबर एक, हर पार्टी का जो मंशूर होगा वो स्क्रीनिंग में से गुजरेगा, इसमें कोई खिलाफ इस्लाम शह तो नहीं है। जैसे इश्तिहाद पार्लियामेंट में होना है वो भी अदालत के पास जाएगा कि ये खिलाफ इस्लाम है, कोई कह रहा है या नहीं है। लिहाजा मंशूर में अगर कोई शह खिलाफ इस्लाम है बैंड। मुबाहात का दायरा बहुत है भाई, आप प्रोविंशियल ऑटोनॉमी ज्यादा करना चाहते हैं, आप बजट के अंदर तालीम का जो है हिस्सा ज्यादा बढ़ाना चाहते हैं, आप ये करना चाहते हैं, जो भी मुबाहात के दायरे में आपकी राय है उसको आप अपने मंशूर में ले आइए, लेकिन खिलाफ इस्लाम कोई शह मंशूर में नहीं होगी। और नंबर दो, पार्लियामेंट के अंदर जाकर अगर आपका कोई रुकन आपके टिकट पर आया है लेकिन वो अपने जमीर के मुताबिक राय देता है, अगर तो वो जो मंशूर था उसके खिलाफ राय दे रहा है तो उसे सीट छोड़ देनी चाहिए कि उस मंशूर के ऊपर वो आया था, ही मस्ट क्विट। और अगर मंशूर के खिलाफ नहीं है, सिर्फ वक्ती एक मामला है जिसके ऊपर के बात हो रही है, तो उसको अपनी कॉन्शियंस के मुताबिक वोट का हक होना चाहिए। नंबर चार, सबसे पेचीदा मसला और सबसे कड़वी गोली जदीद जहन के लिए, गैर मुस्लिमों का स्टेटस क्या होगा। मैंने कहा था ना, जैसे कि मैंने मिस्टर कोल से कहा था, नॉन मुस्लिम विल बी प्रोटेक्टेड माइनॉरिटी, दे विल नॉट बी इक्वल सिटीजन। इफ यू विश टू कॉल इट, यू कैन कॉल इट सेकेंड रेट सिटीजन, आई डोंट ऑब्जेक्ट। पिछले दिनों जो 8-10 प्रोफेसर आए थे अमेरिका से, इंग्लिस्तान वगैरह से, जिन्होंने मुझसे 6 घंटे 6 सेशन किए, 1-1 घंटे मैंने मुख्तलिफ मौजूआत पर तकरीरें की और फिर 1 घंटे क्वेश्चन आंसर में, उसमें यह मसला जो है लोगों के हलक से नीचे, तो मैंने कहा मैं जानता हूं, इट्स ए वेरी बिटर पिल, लेकिन यह कि इस्लाम का उसूल यही है। उनको हुकूक क्या हासिल होंगे, उनको अकीदे और इबादत की पूरी आजादी होगी, उनकी इबादत गाहों की मस्जिदों से बढ़कर हिफाजत की जाएगी। ये सूरह हज की आयत में है, वलौला दफुल्लाहि नास बाज़हुम बिबाज़िन लहुद्दिमत सवामिउ वबिउन वसलवातुन वमसाजिदु युज़्करु फी इस्मिल्लाहि कसीरा। तो इसमें तमाम गिरजों का और सलौता जो होता है यहूदियों का, उनका जिक्र पहले है और मसाजिद का बाद में, प्रोटेक्शन होगी। नंबर तीन, पर्सनल लॉ उनका एब्सोल्यूटली इंडिपेंडेंट होगा, शादी ब्याह किस तरह करते हैं, सेपरेशन कैसे हो, उनकी विरासत उनके कानून के मुताबिक होगी, पर्सनल लॉ होली इंडिपेंडेंट। नंबर चार, उन्हें अपनी आइंदा नस्ल को अपना मजहब पढ़ाने का इख्तियार होगा, लेकिन मुसलमानों में तबलीग का हक नहीं होगा। वी हैव टू टेक दीज बिटर पिल्स, लेकिन इस्लाम का निजाम यही है और हमें इस काबिल होना चाहिए कि डट कर कहें इस बात। नंबर पांच, कारोबार करें, पेशों में आए, डॉक्टरी है, इंजीनियरिंग है, जो चाहें करें, बराबर होंगे मुसलमानों के, सिवा इसमें एक एक्सेप्शन है जो मैं बाद में अर्ज करूंगा। कारोबार करें, सरकारी मुलाजमत करें, मुख्तलिफ पेशों में आए, लेकिन सरकारी मुलाजमत के जिम्मे में एक बात है जिसमें एक्सेप्शन मैं बाद में बताऊंगा। मिलिट्री सर्विस उन पर लाजिम नहीं होगी, हर मुसलमान पर लाजिम है, खिलाफत के तहत पीपल्स आर्मी होगी, अवाम की फौज,
ہر شخص جو ہے وہ فوجی, ہر شخص ٹریننگ لے, جو بھی انفینٹری ہے خاص طور پر ان کو خامخواہ کھڑے رکھنا, کھلانا پلانا, بھائی وہ ٹریننگ لے اور جائیں کھیتوں میں کام کریں, بازار میں کام کریں, کسی جگہ بیٹھ کر کام کریں. انہیں وقتاً فوقتاً سال میں ایک دفعہ 15 دن کے لیے بلا لیجیے, ریفریشر کورسز کرا دیجیے, لیکن جب جنگ ہوگی بلا لیے جائیں گے سب کے سب. یہی اسرائیل میں ہے, یہی چائنا میں ہے, پیپلز آرمی, پیپلز آرمی خامخواہ. یہ انفینٹری اتنی تعداد کے اندر کھڑی ہے, کوئی ضرورت نہیں. اور ہر مسلمان کین بی ڈرافٹڈ, جو بھی جنگ کرنے کی صلاحیت کی عمر میں ہوگا, جوان آدمی 40-50 برس تک کا, اس کو لازمن سروس کرنی ہوگی. غیر مسلم اس سے مستثنا ہوں گے, الا یہ کہ وہ خود چاہیں, خود کرنا چاہیں تو کریں. لیکن اس میں پھر ایک ایکسیپشن ہے, وہ میں بعد میں عرض کروں گا. وہ کیا ہے ایکسیپشن؟ ہائیسٹ لیولز آف پالیسی میکنگ, ویدر ان سول ایریا اور ملٹری ڈومین, اس پر کوئی غیر مسلم نہیں جائے گا. کیوں؟ کہ مسلم ریاست نظام خلافت کی جو ٹاپ پالیسی ہوگی وہ اس خلافت کے نظام کو دنیا میں پھیلانا, اسے گلوبل بنانا. اور ظاہر بات ہے کہ غیر مسلم اس کو سبسکرائب نہیں کر سکتا, وہ دل سے اس کا حامی کبھی بھی نہیں ہوگا. لہذا ہائیسٹ لیول کے اوپر, جیسے کہ ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں ہوا تھا, پتہ نہیں عمل صحیح ہوتا تھا کہ نہیں, کہ فوج میں ایک خاص عہدے تک جا سکتا تھا قادیانی, اس سے اوپر نہیں. اسی طریقے سے غیر مسلم جا سکتا ہے فوج میں, فوجی سروس کرنا چاہے جائے, لیکن ایک خاص لیول سے اوپر, جہاں پر کہ ٹاپ پالیسی فریم ہونی ہو وہاں وہ نہیں جائے گا. اسی طریقے سے جو آخری بات ہے جس کی بنا پر وہ کہتے ہیں کہ یہ تو سیکنڈ ریٹ سٹیزن بن گیا, وہ کیا ہے؟ لیجسلیشن میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا, دے ول ناٹ بی اے پارٹ آف دی لیجسلیچر. کیونکہ لیجسلیشن کی بنیاد کتاب و سنت ہے, وہ نہ کتاب کو مانے نہ سنت کو مانے, ہاؤ کین وی ایسوسیٹ دم؟ یہ بات آج کی دنیا کے جو جمہوریت کے جو اصول ہیں, وہ چونکہ اسٹیٹ جو ہے وہ ہے قومی ریاست, جغرافیائی حدود کے اندر جو ہے شہری ہے. ہماری تو آئیڈیولوجیکل اسٹیٹ ہے, یہ کوئی جو ہے وہ جغرافیائی حدود تو اس کی ہوں گی, بٹ دیٹ از ناٹ دی بیسس آف دس اسٹیٹ. آئیڈیالوجی ہے, ایمان ہے, اس کے اوپر یہ اسٹیٹ کھڑی ہوئی ہے. لہذا قرآن اور سنت کو جو نہیں مانتے وہ لیجسلیچر میں کیسے آ جائیں گے؟ حالانکہ واقعہ یہ کہ پاکستان جیسے حالات کے اندر کوئی فرق واقع نہیں ہوتا, کتنے لوگ آ جائیں گے اور کتنے وہ مؤثر ہو سکتے ہیں, اور کتنے کچھ وہ مؤثر ہوں گے, جبکہ دستور میں لکھا ہوا ہے کہ یہاں پہ کوئی قانون سازی کتاب و سنت کے منافی نہیں ہو سکتی. تو اٹ میکس لٹل ڈفرنس. لیکن کہیں ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ 55 اور 45 کا معاملہ ہو, جیسے کبھی ایسٹ پاکستان میں تھا ہندو مسلم معاملہ, بنگلہ دیش جو بعد میں بن گیا تب تو ہندو کافی چلے گئے. اور پھر یہ ہے کہ ہندو یا کوئی غیر مسلم اپنے پیسے کے ذریعے سے مینور کر سکتا ہے مسلم جو ممبرز ہیں آف دی پارلیمنٹ. لہذا ان چیزوں کا راستہ روکنے کے لیے یہ ہوگا کہ وہ اپنے ووٹوں سے اپنی کوئی اسمبلی بنا لیں, اپنے کوئی ادارے بنا لیں, تاکہ ان کے حقوق کا معاملہ, ان کے معاملات جو ہیں, اگر کوئی وہ ریپرزنٹیشن کرنا چاہتے ہیں حکومت کے سامنے, تو وہ ان کی اسمبلی یا ان کے بورڈز جو ہیں وہ حکومت کے ساتھ گفت و شنید کر سکیں. یہ تو یقیناً ہوگا, لیکن وہ قانون ساز ادارے کے رکن نہیں ہو سکتے. یہ ہے نقشہ جدید اسلامی خلافت کا, سیاسی اور دستوری اور آئینی اور قانونی ڈھانچہ. اب کچھ قصہ درد ہے جو سنانے کے لیے یہ آپ کو ایک لیفلیٹ دیا گیا ہے. دیکھیے یہ لیفلیٹ جس بات کو ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہے وہ یہ ہے, پاکستان وہ خوش قسمت ملک ہے جس میں آج سے 55 سال پہلے خلافت کے قیام کا فیصلہ ہو چکا ہے. اگست 14 1947 کو وجود میں آیا اور 12 مارچ 1949 کو قرارداد مقاصد پاس ہو گئی. سوورنٹی بلانگس ٹو ہیم, وی واش اوور ہینڈز آف دی کلیم ٹو اینی سوورنٹی. جو اختیار ہمارے پاس ہے وہ ایک سیکرڈ ٹرسٹ ہے کہ جو
اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے اندر اندر استعمال ہوگا۔ گویا کہ اسلامی ریاست کے پہلے دو دستوری تقاضے پورے ہو گئے۔ تیسرا تقاضا دفعہ 227 میں آ گیا، نو لیجسلیشن ول بی ڈن ہیئر ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ سنہ، وہ بھی پورا ہے۔ چوتھا تقاضا ضیاء الحق صاحب نے کیا، فیڈرل سید کورٹ قائم کر دی، جس قانون کو یہ کہہ دے کہ خیر غیر اسلامی ہے وہ نل اینڈ وائڈ ہو جائے گا، جو میں نے بتایا آپ کو۔ اس سب کے باوجود ہمارے اس دستور میں کچھ ایسے چور دروازے ہیں کہ یہ ساری دفعات غیر مؤثر۔ اس لیے اس میں لکھا ہوا ہے کہ ہمارا دستور منافقت کا پلندہ بن کر رہ گیا۔ سارا اسلام موجود اور بالکل غیر مؤثر۔ قرارداد مقاصد پہلے پریمبل میں تھی، صرف دیباچہ تھی، وہ آپریٹو کلاوز میں نہیں تھی۔ ضیاء الحق صاحب نے کیا ہے یہ کہ اسے آپریٹو کلاوز بنا دیا 2A، لیکن یہ نہیں لکھا کہ یہ سارے دستور پر حاوی ہوگی، لہذا اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ ہمارے جسٹس نسیم حسن شاہ صاحب نے فیصلہ دے دیا، غالباً آرٹیکل 45 کی روح سے صدر مملکت کو حق حاصل ہے کہ اگر کوئی قاتل جس کو ثبوت پہنچ گیا کہ وہ قاتل ہے اور سیشن جج سے بھی، سیشن عدالت سے بھی سزا مل گئی، اس کی اپیل ہائی کورٹ سے بھی ختم ہو گئی، اس کی اپیل سپریم کورٹ نے بھی جو ہے رد کر دی، پھر بھی صدر مملکت کو رحم کھا کر جان بخشی کرنے کی اجازت ہے، یہ خلاف اسلام ہے۔ کسی صدر مملکت یا اس کے باپ کو یہ حق حاصل نہیں، یہ صرف مقتول کے ورثاء کا حق ہے، وہ چاہے تو خون بہا اور دیت لے کر معاف کر دیں اور چاہے تو ویسے معاف کر دیں، لیکن کسی صدر کو نہیں۔ اس پر جب مقدمہ دائر کیا گیا، جسٹس صاحب نے کہہ دیا کہ وہ بھی دفعہ ہے ایک دستور کی، یہ بھی دفعہ ایک دستور کی، تو کوئی دفعہ دوسری دفعہ کو رول نہیں کر سکتی، بات ختم ہو، کیا حیثیت رہ گئی قرارداد مقاصد کی۔ نمبر دو، دسہ 227 کو اٹیچ کر دیا گیا کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی، اسلامی نظریاتی کاؤنسل، کہ اسلامی نظریاتی کاؤنسل جو ہے اس کے اوپر غور و بحث کرتی رہے گی، سوچتی رہے گی، سوچتی رہے گی، سوچتی رہے گی، رپورٹیں پیش کرتی رہے گی، کرتی رہے گی، کرتی رہے گی، آگے کچھ طے نہیں کہ رپورٹوں کا کیا ہوگا، کوئی رپورٹ کتنی مدت کے اندر اندر پارلیمنٹ میں پیش ہونی چاہیے، کچھ نہیں۔ لہذا کروڑوں روپیہ خرچ ہوا ہے کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی پر، بڑی بڑی تنخواہیں ہیں علماء جو اس میں شامل ہیں، پھر ان کے ٹی اے ڈی اے، 5-star ہوٹلز میں ٹھہرنا، ہوائی جہاز کے سفر، انہوں نے بہت کام کیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن رپورٹ گئی اور وزارت داخلہ کی الماری میں رکھی گئی، ختم۔ وہ رپورٹ گئی وزارت مالیات کے، فائننس ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کی وزارت میں پہنچ گئی، سب ڈمپ ہوتی چلی گئی، کوئی کسی کے بارے میں کوئی خبر بھی نہیں پوچھی گئی کہ کہاں گئی ہو۔ نمبر تین، ضیاء الحق صاحب نے بہترین کام کیا فیڈرل شریعت کورٹ، اور وہ وہی جو میں نے بتایا تھا، جوڈیشری کا کام یہ ہوگا کہ اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ فلاں ایگزسٹنگ لا یا جو فلاں قانون اس وقت بن رہا ہے پارلیمنٹ میں وہ پورا یا اس کی کوئی ایک شق شریعت کے خلاف ہے، تو میں، مجھے موقع دیا جائے، میں ثابت کرتا ہوں، اوکے آؤ دلیل دو، جواباً جو اس کے خلاف ہو وہ بھی آئیں، وہ بھی دلیل دیں، جورس کنسلٹس کو بلا لیا جائے، علماء کو بلایا جائے، دعوت دے کر بلایا جائے، دانشور بھی آ جائے، اگر اس کے بعد وہ فیصلہ کر دیتی ہے تو پھر جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اگر وہ سینٹرل حکومت کا معاملہ ہے تو سینٹرل گورنمنٹ کو، اور اگر وہ پروونشل معاملہ ہے تو پروونشل گورنمنٹ کو نوٹس چلا جائے گا کہ ود ان 4 or 6 months آپ اس کی جگہ آلٹرنیٹ لیجسلیشن کر لیجئے، ورنہ فلاں تاریخ کو یہ نل اینڈ وائڈ ہو جائے گا اور آپ کے قانون کے اندر ایک خلا پیدا ہو جائے گا۔ اس سے صحیح تر تو نظام کو ہو ہی نہیں سکتا، میں خود سجیسٹ کر چکا ہوں پہلے کہ جوڈیشری کا کام ہے یہ، یہ نہیں ہے کہ فلاں مکتب کے علماء کو بھیج دو اور یہ بریلوی مولوی فیصلہ کریں گے یا دیوبندی کریں گے یا اہل حدیث کریں، نہیں، نتھنگ آف سارٹ۔ بریلوی بھی آئیں آرگو کریں، دیوبندی بھی آئیں آرگو کریں، اہل حدیث بھی آئیں آرگو کریں، کورٹ کے اندر کھلا میدان ہے، آرگو کیجیے۔ لیکن ضیاء الحق نے کیا کیا، بدقسمتی، بہت بڑا بدقسمت انسان تھا، بہت بڑا بدقسمت،
اس ملک میں تین اشخاص ایسے آئے ہیں جنہیں اللہ نے بہت عظیم مواقع دیے بٹ دے فیلڈ ٹو اویل دم. بھٹو کو عظیم موقع ملا تھا, وہ ماؤزے تنگ بن سکتا تھا اس ملک کا, نئی زندگی ہو جاتی, نہیں, وہ اپنی فیوڈل سکن سے باہر نہیں نکل سکا. ہی واز اے فیوڈل ہمسلف. ضیاء الحق کو موقع دیا تھا کہ وہ عمر بن عبدالعزیز بن سکتا تھا, نظام مصطفیٰ کی تحریک جس قدر زبردست تھی اس کو آپ شمار کر سکتے ہیں, خلافت کی تحریک اور پھر تحریک پاکستان اور پھر تحریک نظام مصطفیٰ 1977 کی. اتنا اس وقت جو قدم بھی اٹھاتا ضیاء الحق, کوئی نہیں تھا میدان میں جو روک سکتا, کوئی نہیں آ سکتا تھا, اتنا جوش اور جذبہ تھا. لیکن بدقسمتی, محرومی, بدبخت, ان کو کون راضی کرے گا, ان کو کون راضی کرے گا. میں نے جب آخری دن شورا سے استعفیٰ دیا ہے 5 جولائی 1982 کو, میں گیا, میں نے کہا کہ آپ ماتھے پر کلنک کا ٹیکا لیے پھر رہے ہیں, میں خود مجھے گھبراہٹ سی ہوئی ہے, میں نے کیا کہہ دیا, میں نے تو محاورہ استعمال کیا تھا اور یہ تو واقعی ان کے یہاں محراب ہے. لیکن وہ شخص بڑا متحمل تھا, اس میں کوئی شک نہیں, نہیں نہیں کیوں کیوں کیا بات کیسے. میں نے کہا آپ نے فیڈرل اسٹیٹ کورٹ بنائی, اپنے ہینڈ پکڈ علماء کو اس میں جج مقرر کیا, تقی عثمانی کس کا چوائس ہے, آپ کا, پھر کرم شاہ صاحب کس کا چوائس ہے, آپ کا, ملک غلام علی کس کا چوائس ہے, آپ کا, پھر آپ نے ان کے ہاتھ باندھ دیے کہ فیملی کورٹس کے بارے میں, فیملی لاس کے بارے میں بھی تم بات نہیں کر سکتے. ہمارے جس قانون کو انگریز نے نہیں چھیڑا, جس قانون کو ہندوستان کے مسلمانوں نے ابھی تک ہاتھ نہیں لگانے دیا ہندوؤں کو, اور یہاں ایک ڈکٹیٹر فیلڈ مارشل نام نے ہاتھ, اور اس نے ایک منکر حدیث کے کہنے سے غلام احمد پرویز وہ قوانین بنا دیے, سب نے کہا کہ یہ غلط ہے, اسلام کے خلاف ہے. اور میں نے کہا آپ نے بھی ہاتھ باندھ دیے شریعت کورٹ پر, میں یہ نہیں کہتا جو میں کہتا وہ آپ کریں, آپ ان کے ہاتھ کھول دیں, آپ کو ان کی دیانت پر, ان کے علم پر, خلوص پر کوئی اعتماد ہے کہ نہیں ہے, ہاتھ کھول دیں ان کے, وہ جو فیصلہ کریں گے مجھے منظور. اور غلام احمد پرویز زندہ تھے اس وقت تک, میں نے کہا وہ آئے وہ بھی آرگو کر دیں کہ نہیں اختلاف سنت کوئی شے, کتاب قرآن کو سنت. کہنے لگے پھر ان عورتوں کو کون مطمئن کرے گا. میں نے کہا اگر یہی آپ کی سوچ ہے تو میں آپ کی شورا میں بیٹھنے کو تیار نہیں, یہ لیجئے میرا استعفیٰ, میں لکھ کے لایا ہوں. دو ہتھکڑیاں ڈال دی, دو بیڑیاں ڈال دی. کانسٹیٹیوشن آف پاکستان از بیانڈ یور اسکوپ, جوڈیشل پروسیجرل لاس, ضابطہ دیوانی, ضابطہ فوجداری بیانڈ یور اسکوپ, مسلم فیملی لاس بیانڈ یور اسکوپ, مالیاتی قوانین 10 سال کے لیے بیانڈ یور اسکوپ, پھر کیا رہ گیا, ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی. یہ ہے جس کو میں نے منافقت کا پرندہ قرار دیا ہے. اور اب دوسری طرف کی بات میں کر رہا ہوں, یہ ملک اپنے خوفناک ترین دور میں داخل ہو چکا ہے. میں نے 1 سال 1 ماہ قبل عید الاضحیٰ کے خطاب میں مسجد دارالسلام میں کہا تھا کہ پاکستان کے خاتمے کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے, اور وہ پھر میں نے تقریر بھی کی تھی, ذرا عنوان بدل دیا تھا تقریر کا, پاکستان کے وجود کو لاحق خطرات و خدشات. میں نے پورا کیا, منفی بنیاد یہ تھی پاکستان کی, مثبت بنیاد یہ تھی, یہ دونوں منہدم ہو رہی ہیں, پھر کیا جواز رہ جائے گا پاکستان کو. اور میں نے کہا تھا کہ 2.5-3 سال میرے نزدیک ہیں آپ کے پاس, اس کے اندر اندر اگر یہاں کوئی اسینشل بنیادی چینج نہ آئی اور اسلام کی طرف ہم نے رخ نہ کیا اور اللہ کی جناب میں توبہ نہ کی, تو نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والوں, تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستان. 1 سال کے بعد میں نے پھر تقریر کی کراچی کی مسجد میں, قرآن اکیڈمی میں. اب دیکھو 1 سال میں کہاں سے کہاں بات پہنچ گئی. بلوچستان کا معاملہ ایک ڈائلیما ہے, ایک بھنور ہے, گرا بھنور کی کھلے تو کیوں کر, بھنور ہے تقدیر کا بہانہ, یہ ڈائلیما ہے. آپ سختی نہیں کریں گے وہ بڑھتے چلے جائیں گے,
अभी तो सुई गैस को थोड़ा सा नुकसान पहुंचाया था, ज्यादा बड़ा होगा तो कयामत आ जाएगी पाकिस्तान के अंदर। चूल्हे बंद, फैक्ट्रियां बंद, कितनी जगहों पर बिजली पैदा की जा रही है उससे बंद। क्या हुआ? अगर सख्ती ना करेंगे तो बढ़ते जाएंगे। उन्होंने ट्रेनिंग ले ली है उनकी, अब एक ये पूरी साजिश है, पूरी इंटरनेशनल साजिश है जो हो रहा है। मैं तकरीर कर चुका हूं, 1.5 घंटे की तकरीर का कैसेट शायद कहीं हो, अगर बाहर हो वो आप ले सकते हैं। वो एक साल बाद की बात है और ये है 1 साल पहले की बात। ये यहां बाहर मौजूद है, जो भी ये लेना चाहें ये किताब चले और पढ़ें इसे। तो गोया कि इस वक्त हम शदीद तरीन जरूरत में है कि अल्लाह की मदद शामिल हाल हो, शदीद तरीन। लेकिन वो मदद नहीं आएगी जब तक कि हम तौबा न करें। अवामी सतह पर तौबा हो, हर हराम काम को छोड़ा जाए और हर फर्ज को अदा किया जाए, और दस्तूरी सतह पर तौबा हो, वो चार जो चोर दरवाजे दस्तूर के अंदर हैं जिसने कि इसके मुनाफिक का पलंदा बना दिया है, उनको प्लग कर दिया जाए, उनको बंद कर दिया जाए, ये होगी हमारी इज्तिमाई तौबा। तो शायद इससे, शायद नहीं यकीनन, मुझे यकीन के साथ उम्मीद है कि अल्लाह ताला की रहमत और उसकी इताइद और नुसरत हमारे शामिल हाल हो जाएगी। ये जरा लीफलेट निकाल लीजिए और मेरे साथ पढ़िए। देखिए, अंदरूनी खल्फिशार के भंवर, ये भंवर है, गिरा भंवर की खुले तो क्यों कर। सख्ती न करें तो तबाही, सख्ती करें तो रिएक्शन और बढ़ेगा, विशेष सर्कल, फिर और आग लगेगी, फिर और सख्ती करेंगे फिर और आग लगेगी, ये विशेष सर्कल कहलाता। ये भंवर है, गिरा भंवर की खुले तो क्यों कर, भंवर है तकदीर का बहाना। वजीरिस्तान में अभी तक सुलग रहा है मामला। आज भी महसूद के एक शख्स ने तो कह दिया कि जो मुआहदा उसने किया है वो तो उसका अपना जाती होगा, हम नहीं मानते उसे, हम तो जहाज जारी रखेंगे। और अमरीका की तरफ से शदीद दबाव आने वाला है। तुमसे अब तक ये चंद हजार आदमी नहीं खत्म हुए, तुम सारे वजीरिस्तान को खत्म कर दो तो क्या क्या बिगड़ जाएगा? डेजी कटर्स हमले आएंगे अगर तुमने कुछ नहीं किया तो, ताकि दियों के साथ घुन पिसता तो पिसे, हमारा क्या है। वजीरिस्तान ये भी आतिश फशा है, पठानों की अपनी कोई रिवायात है, उनकी ऑनर है, इज्जत है, उसका क्या नतीजा निकलेगा? क्यों अंग्रेजों ने इनको रखा था कि आजाद कबाइल है, हम नहीं छेड़ेंगे। इससे ऊपर चलिए, गिलगित के अंदर जो कुछ हुआ करता था वो तो होता था। इस दफा ये बारूद खाने तक पहुंच गई है आग शिया सुन्नी, बल्तिस्तान, स्कर्दू, खपलू, जो बिल्कुल इंडिया के साथ लगे हुए बैठे हैं। और नीचे उतरिए उधर से, मैंने तो ये सर्कल यू बनाया है, बलोचिस्तान, वजीरिस्तान, गिलगित, बल्तिस्तान, कश्मीर, कश्मीर, हमने सारी लचक दिखा ली, भारत की हर बात मानी, इसी पर तो सारा मामला चल रहा था। हम कहते थे पहले कश्मीर का मसला हल करो फिर नॉर्मलाइजेशन होगी, वो कहते थे नहीं पहले नॉर्मलाइजेशन फिर कश्मीर पर बात होगी। नॉर्मलाइजेशन सब कर ली हमने, हमने जिन्हें हम कहते थे ये फ्रीडम फाइटर्स हैं उन्हें फसादी करार दे दिया, दहशतगर्द करार दे दिया, उनके कैंप पूरा खत्म कर दिए, उनको जो है जो भी कुछ हो रहा है, जैसा सजदा साहब जो किए हैं जितने किए। और कश्मीर हल कहाँ है, दूर दूर तक बात ही नहीं हुई अभी तक तो, कश्मीर पर कोई शुरू ही नहीं हुई। और उन्होंने ढेंगा दिखा दिया है, ये तो हमारा अटूट अंग है, और नंबर दो ये हमारे सेकुलरिज्म की अलामत है, हम किसी सूरत भी इसको खत्म करने को तैयार नहीं। और दूसरी तरफ पंजाब का गला घोंटना है, दरिया रावी पर भी अब डैम बना रहे हैं, उसका उन्हें हक है, इसलिए कि हमने जो इंडस बेसिन ट्रेटी थी उसमें तीन दरिया दे दिए थे हिंदुस्तान को, सतलुज, ब्यास और रावी, ये उन्हीं का है। वो तो जो थोड़ा बहुत छोड़ देते हैं पानी, क्या करें आखिर, सैलाब आता है वो आता है तो पानी आ जाता है, वरना हम तो रावी के लिए पानी चिनाब से ला रहे हैं और फिर पानी आगे पहुंचा रहे हैं दरिया सतलुज के अंदर, ताकि सुलेमान की नहरें जो है चल सके। अब उन्होंने चिनाब के ऊपर हाथ डाल दिया,
बंगलीहाट डैम के ऊपर बात ही करने को तैयार नहीं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप गए हैं वर्ल्ड बैंक के पास, उन्होंने भी कह दिया हमारे पास फैसला करने की कोई सलाहियत तो नहीं है, इख्तियार नहीं है। हाँ, हम किसी गैर जानबदार शख्स को मुकर्रर कर देंगे, लेकिन सबसे बड़ी बात यह होगी, वो कहेंगे ये टाइम बार्ड है, इतने सालों से हम बना रहे थे ये डैम, ये खामोश क्यों रहे, हमारा करोड़ों रुपया लग गया। बारह नतीजा उसका क्या लगेगा, वुलर बैराज भी है, नीलम के ऊपर भी उनका इरादा है, सुरंग खोद कर पहाड़ में से वो दरिया नीलम का पानी भी ले जाना चाहते हैं। ये तो पंजाब को स्ट्रेंगुलेट करने का, और उधर हमारा हाल क्या है, डैम हम बना नहीं सकते। सिंधियों का दावा सिंध हमारा है, सिंध का कोई पानी पंजाब को नहीं दिया जाएगा। तुमने अपने तीन दरिया बेच खाए, अब तो ये सिंध तो है ही हमारा, तुम्हारा कोई हक ही नहीं। ये है हालात, ये है हालात, सिवाय अल्लाह की मदद के। और अब जो दबाव आएगा, अब जो आएगा जल्दी आएगा, आपके एटमिक पर मामलात पर भी आएगा। अभी एक साहब मुझे बता रहे थे कि न्यूज़ वीक के जो कवर के ऊपर जो इस दफा आया है डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब की तस्वीर, और वो जो मर्चेंट ऑफ वेनिस की बजाय कुछ और लफ्ज़ उन्होंने उस पर लिखा है, मैंने अपनी मर्चेंट ऑफ मेनेस, बुराई का मर्चेंट। बहरहाल ये दबाव आने हैं, इनमें अगर अल्लाह की मदद नहीं आई तो ये बल्कनाइज हो जाएगा, या सिर्फ आपको झुककर नेपाल की हैसियत इख्तियार करनी पड़ेगी, या डायरेक्ट इंडिया टेक ओवर करेगा। आपके जो एटमिक असासा जाकर वो अमेरिका या तबाह करेगा या ले जाएगा। यू कैन नॉट बी ट्रस्टेड। तुम्हारा शेर जो था अब्दुल कदीर, उसका तो ये मुकदमा है हमारे पास, ये देख लो, तुम्हारा हीरो, और फिर तुम्हारे यहां मौलवी पहुंच गए। अब किसी भी वक्त हो सकता है एनी टर्न ऑफ इवेंट्स, अगर उनके हाथ में ताकत आ गई तो फंडामेंटलिस्ट के पास पहुंच जाएंगे। ये हैंड देम ओवर टू अस, या तुम हमारे साथ हो या हमारे खिलाफ हो, चलो तय करो। इन हालात में जरा पढ़िए, अंदरूनी खल्फेशार के भंवर और बैरूनी साजिशों के तूफान में पाकिस्तान की डूबती कश्ती को बचाने का वाहिद तरीका अवाम की तौबा के साथ साथ दस्तूरी और आईनी तौबा। पाकिस्तान के अरबाब मिस्तकुशात जान ले कि पाकिस्तान की बका और इस्तेकाम और मुल्क में कौमी यकजहती की बहाली सबसे अहम यह है। कौमी यकजहती जो अब खत्म हो चुकी है, अब कौमियतों में तकसीम हो गए हैं, सूबाइयत के अंदर तकसीम हो गए हैं, कौमी यकजहती की बहाली दूसरे तमाम अवामिल से बढ़कर, यानी क्या गुनते हैं, टेक्नोलॉजी की तालीम हो जाए, फलां ये हो जाए, लिटरेसी परसेंटेज बढ़ जाए, हमारी मईशत दुरुस्त हो जाए, ये सारे अवामिल भी हैं, ठीक हैं, दे सपोर्ट है स्टेट, लेकिन यहां सबसे बढ़कर जो है, दूसरे अवामिल से बढ़कर इस्लाम के निजाम अदल इज्तिमाई के क्याम और शरीयत इस्लामी के निफास पर मुनहसर है। और बेहमदिल्ला दस्तूर पाकिस्तान में उसकी बुनियाद भी पड़ चुकी है। ताहम दस्तूर की इस्लामी दफात के पूरे तौर पर मुअस्सिल होने की राह में चंद चोर दरवाजे हाइल हैं जिनकी बिना पर हमारा दस्तूर मुनाफकत का पलंदा बनकर रह गया। चुनांचे अब जरूरत ही समझती है कि दस्तूर में तरमीम के जरिए नंबर एक करारदाद मकासिद दफा दो अलिफ को पूरे दस्तूर पर हावी करार दिया जाए, दफा 227 को दफा 2(b) की हैसियत से करारदाद मकासिद से मुल्हिक कर दिया जाए, नंबर तीन फेडरल शरीयत कोड को ज्यादा मुस्तहकम किया जाए और उसके लिए नंबर एक उसके दायरे कार पर आयद जुमला तहदीदात को खत्म कर दिया जाए, उदखुलू फिसल में काफा इस्लाम में आना तो पूरे के पूरे आओ, तुम्हारा दस्तूर भी कुरान के ताबे होना चाहिए। कायदे आजम ने तो कहा था 60 साल पहले कि हमारा दस्तूर जो है 1400 साल पहले से तय है कुरान में, आप रखना चाहते हैं अलहदा, और उनका खौफ वही है कि कोई यही ना कह दे कि ये तो पार्लिमानी निजाम ही गलत है। भाई नहीं, वो मुबाहात में है, सोचे तो सही, गौर तो करें। बहरहाल उसके दायरे कार पर आई जुमला तहदीदात को खत्म कर दिया जाए, उसके कई बेंच तश्कील दिए जाएं ताकि तेजी के साथ काम कर सके, और इस मकसद के लिए मौजूदा इस्लामी नजरियाती काउंसिल में शामिल जय्यद उलमाए किराम की खिदमात हासिल की जाए।
نمبر تین اس کے جج صاحبان کی شرائط ملازمت اور مراعات ہائی کورٹ کے ججوں کے مساوی کی جائیں۔ یہ نہیں کہ کسی معاملے میں اگر آپ کی مرضی کے خلاف کوئی فیصلہ دے دیا ہے تو پھر اگلی اپیل کرا کے پہلے جج کو نکال باہر کیا ڈسمس اور جج لے آئے، ان سے پہلے سے کوئی کمٹمنٹ لے لی اور فیصلہ کر دیا۔ یہ ہوا ہمارے ساتھ، 20 سال کی محنت جو ہے جو سود کے بارے میں ہوئی ہے ہمارے ملک میں۔ بہرحال یہ نہ ہو کہ جج جو ہے وہ آپ کی مرضی کا نہیں ہے۔ آپ کو معلوم امریکہ کے اندر کوئی جج کبھی ریٹائر نہیں کیا جا سکتا، سپریم کورٹ کا جج رہے گا جب تک کہ مر نہ جائے یا وہ خود نہ کہہ دے کہ بھائی میں اب نہیں کر سکتا تو مجھے چھٹی دے دے۔ جن لوگوں نے ابھی دیکھی ہے تقریب حلف برداری اس کی بش کی، اس میں وہ جج جو آیا ہے سپریم کورٹ کا چیف جسٹس، لوگوں نے پکڑ کے تو اس کو چلا رہے تھے، اتنا بوڑھا آدمی، اس سے وہ حلف کے الفاظ صحیح ادا نہیں ہو رہے تھے اور اس نے حلف لیا۔ اس کی کین ناٹ بی ریٹائرڈ انلیس ہی ہمسلف ریزائنز۔ ہمارے ہاں کیا ہوا، تقی عثمانی صاحب کو نکال باہر کیا جاؤ اور دو اور آدمی لے آئے گئے جن میں سے ایک کے تو عالم دین ہونے کے بارے میں کوئی بھی گواہی نہیں دے گا۔ بہرحال یہ تیسری بات، تاکہ اسلامی نظام کے قیام اور شریعت کے نفاذ کا عمل ہموار اور تدریجی طریقے پر آگے بڑھ سکے۔ واضح رہے کہ اس وقت پاکستان کے وجود کو جو داخلی اور خارجی خدشات لاحق ہیں ان کے لیے ہمیں اللہ کی شدید ضرورت ہے، اللہ کی مدد کی شدید ضرورت ہے۔ اور انشاءاللہ العزیز پاکستان کے عوام کی انفرادی توبہ کے ساتھ ساتھ، جس کے لیے تحریک خلافت پاکستان اور تنظیم اسلامی کوشاں ہیں، اس دستوری اور آئینی توبہ کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت لازماً ہمارے شامل حال ہو جائے گی۔ اس امر کی ارجنسی کے پیش نظر اس مقصد کے لیے ایک دستوری ترمیم کا بل بھی پیش خدمت ہے، تاکہ پاکستان کے قانون ساز اداروں میں شامل کوئی جماعت یا کوئی درد مند فرد اسے لے کر کھڑا ہو جائے اور بقیہ سب لوگوں کو اللہ اس کی تائید کی توفیق عطا فرما دے، اور اس طرح ملت اسلامیہ پاکستان پر سے حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کے مانند عذاب الہی کے بادل چھٹ جائیں۔ یہ ہم نے اس پورے جو مطالبات اس میں آئے ہیں ان کو خالص جو کانسٹیٹیوشنل لینگویج ہوتی ہے، لیگل لینگویج، اس کے اندر یہ دستور کے اندر ترمیم کا بل، نیشنل اسمبلی بل نمبر 18 of 2005۔ اب اس میں آپ حضرات سے تو ایک تو استدعا یہ ہوگی کہ یہ کتابچہ جنہوں نے نہیں پڑھا وہ لازمن پڑھیں، اور جو بھی یہ کتابچہ لیں وہ 4-5 جو ہیں یہ ہینڈ بل بھی ساتھ اور لیتے جائیں تاکہ اسے پھیلائیں، خود پڑھیں پورے اس ترمیم کو، اور جو بھی آپ کا کوئی ایم این اے جاننے والا ہے، کوئی ایم پی اے ہے، کوئی سینیٹر ہے، تو ان سب کو پہنچائیے جن کو بھی پہنچا سکیں، اور یہ کتابچہ بھی پہنچائیے۔ اللہ آپ کو اس کی توفیق دے، اور میری جو تھی کراچی کی جمعے کی تقریر اس کا کیسٹ بھی پہنچائیے، آپ کو ہمت دے اللہ۔ یہ کام کرنے سے ہوگا، ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں گے تو کچھ نہیں ہوگا۔ اور اگر یہاں یہ اسلام نہ آیا اور 2-2.5 سال کے اندر اندر کوئی یہاں یہ بیسک ٹرن نہیں آیا تو خاکم بدہن 3 میں سے 1 صورت لازمن ہو جائے گی، یا بلکنائزیشن۔ ایک کتاب 1992 میں لکھی گئی امریکہ میں اور لکھنے والا مسلمان ابو المعالی سید، بہار کا پیدا شدہ جو پھر گیا ایسٹ پاکستان اور پھر وہاں سے ویسٹ پاکستان آیا اور پھر امریکہ وغیرہ گیا، اس نے کتاب لکھی ہے ٹوین ایرا آف پاکستان، اور اس نے پیشن گوئی کی ہے، اللہ نہ کرے کہ وہ پوری ہو، 2006 میں پاکستان کے 8 ٹکڑے ہو چکے ہیں، اور سب سے خوشحال اور متمدن و ترقی یافتہ علاقہ آزاد بلوچستان ہوگا۔ اب آپ دیکھ لیجئے کدھر حالات کا رخ جا رہا ہے، اور کب سے یہ سوچ جو ہے یہ ہڈیا میں پک رہی ہے۔ اب جو سامنے آ گیا معاملہ، یہ تو یوں سمجھیے کہ ٹپ آف دی آئس برگ ہے، ابھی اس کے پیچھے کیا کچھ ہے اس کا اندازہ آپ نہیں کر سکتے۔ تو اس حوالے سے واقعہ یہ ہے کہ یہ کام کرنے سے ہوگا، اور آپ لوگ بھی اس کے اندر تعاون کا ہاتھ بڑھائیں گے تو ہوگا۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔ پہلا سوال ہے، حدیث میں آتا ہے کہ بنی اسرائیل کی سیاست انبیاء کے ہاتھ میں تھی، لیکن بنی اسرائیل یہود کی تاریخ تو اس کے برعکس ہے۔ یہود کی تاریخ کو اگر آپ لیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد سے،
تو وہ تو اللہ تعالیٰ کے غضب کے اندر گھرے ہوئے ہیں, اور وہ دور ختم ہوا. وہ دور جو تھا ان کا, وہ 1400 قبل مسیح سے لے کر حضرت مسیح کے زمانے تک, میں نے 1400 برس کہے تھے کہ ان کے ہاں نبی رہے اور نبیوں ہی کے ہاتھ میں جو ہے معاملات رہتے تھے, اور اس میں کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آیا کہ جب کہ کوئی نبی موجود نہ ہو. یہ سلسلہ دو نبیوں سے شروع ہوا, موسیٰ اور ہارون علیہ السلام دو تھے, اور دو نبیوں پر ختم ہوا, حضرت عیسیٰ اور یحییٰ. یوں سمجھئے کہ جیسے کہیں لکڑی کے یہ بنا کر اور رسی تان دی جاتی ہے کپڑے سکھانے کے لیے, تو یہ دو ادھر دو ادھر, 1400 سال, اور اس میں کوئی ایک بھی لمحہ ایسا نہیں تھا کہ کوئی نبی ان کے ہاں موجود نہ ہو. ہاؤ ڈو یو فیل اباؤٹ پیپل ہو آر لیونگ ابراڈ اینڈ وانٹ ٹو فالو دی رول آف کیلف؟ جہاں کہیں بھی اسلامی خلافت قائم ہوگی, اگلا چاہے گا, اگر پاکستان میں ہوتی ہے تو کم سے کم تمام مسلمان پاکستانیوں کو باہر سے واپس یہاں آنا پڑے گا, تاکہ یہاں وہ طاقت جمع ہو جائے, جیسے کہ ہجرت مدینہ فرض کی گئی تھی, ہر مسلمان کے لیے فرض تھا, ورنہ منافق شمار ہوگا. وما لکم من ولایتہم من شیء حتی یہاجروا. تو اگر اسلامی نظام یہاں قائم ہو جائے تو کم سے کم پاکستانیوں کے لیے تو لازم ہوگا, باقی بھی مسلمانوں کے لیے آپ کو گیٹس کھولنے ہوں گے. یہ ایک سوال اور ہے, اسلام ایک دین حیات ہے جو کہ خلافت راشدہ میں اصل حالت میں موجود تھا, اس کے بعد کیوں ختم ہو گیا؟ کیا اس میں کچھ خامیاں تھیں یا پھر خدا کی مرضی یہی تھی؟ نہ اس میں خامیاں تھیں اور نہ ہم اس کو اللہ کی مرضی پر, اگرچہ اللہ کی مرضی تو بہرحال ہر چیز میں شامل ہوتی ہے, اصل بات یہ تھی کہ یہ اتنی اونچی چھلانگ تھی کہ ابھی نوع انسانی ایز ایک میجورٹی کے اعتبار سے ابھی اتنی اونچی چھلانگ لینے کے قابل نہیں تھی. یہ نظام جو ہے کہ ایک خلیفہ, ایک حکمران خادم ہو, کوئی تصور آ سکتا کبھی؟ آج تو پھر بھی ہے, ڈنمارک کا وزیر سائیکل کے اوپر جاتا ہے دفتر, فلاں ملک کا وزیر جو ہے وہ بینک میں جاتا ہے تو لائن میں کھڑا ہوتا ہے اپنا چیک کیش کرانے کے. آج پھر بھی ہے, چرون لائی کی بیٹی سائیکل پر جاتی تھی اسکول. اسی طریقے سے یہ جو صدر ناصر تھے ان کی بیٹی بھی اسکول پر جاتی تھی سائیکل. تو اس طرح کی مثالیں آج کچھ ہیں. شاستری کا اس کا گھر نہیں تھا کوئی, وزیر اعظم تھا. لیکن یہ کہ جس دور میں اسلام آیا ہے, حضرت عمر رات کو چکر لگا رہے ہیں, ایک گھر سے بچوں کے رونے کی آواز آ رہی ہے, معلوم ہوتا ہے کہ گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے, بچے رو رہے ہیں بھوک سے, اور ماں نے کہا کہ میں نے کوئی پانی چڑھا دیا ہے چولہے کے اوپر اور ان کو میں جھوٹی تسلی دے رہی ہوں کہ کچھ پکے گا کھا لینا, تو یہ روتے روتے سو جائیں گے. کانپ گئے حضرت عمر, خود گئے بیت المال سے آٹے کی بوری اپنے کندھے پر رکھوائی. غلام نے کہا میں لے جاتا ہوں, فرمایا نہیں, قیامت کے دن تم میرا بوجھ نہیں اٹھا سکو گے, اور آ کر وہاں پر کھانا تیار کر کے بچوں کو کھلایا. یہ بادشاہ کا کام ہے؟ یہ تو اصل میں یہ اتنی اونچی تھی چھلانگ کہ ابھی نو انسانی بحیثیت مجموعی اس کو سسٹین نہیں کر سکتی تھی, لیکن ایک نمونہ دکھا دیا گیا, اور یہ نمونہ قیامت سے قبل اپنی تکمیلی شکل میں آئے گا کہ پوری دنیا میں ہوگا. یہ میرا اصل میں پرسوں کے لیکچر کا موضوع ہے. ایک اور سوال ہے, جیسا کہ آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کا حوالہ دیا ہے, اس میں پانچویں دور کی جو شرائط آپ نے بیان کی ہیں وہ تقریباً تمام آج پاکستان میں موجود ہیں, تو کیا ہم اسی کو فائنل سمجھیں یا پھر خلافت راشدہ جیسا دور آنے والا ہے؟ میں نے کہا پاکستان میں اصولی فیصلہ خلافت کا یہ کیا جا چکا ہے 55 سال پہلے, 49, بلکہ اب جا کر مارچ کے اندر یہ 56 سال ہو جائے, لیکن سب چور دروازوں نے اسے غیر مؤثر کیا ہوا ہے. یہ منافقت کے پرندے کے اندر جب تک کہ اصلاح نہیں ہوگی اور آئینی توبہ نہیں ہوگی کچھ کام نہیں ہوگا. اس کے لیے بڑی عوامی مہم چلانی پڑے گی, یوں ہی نہیں ہو جائے گا. ایک اور سوال ہے, کیا خلافت قائم کرنے کے لیے تمام اسلامی ممالک کی حکومتیں ختم کرنا ہوں گی, یا متحدہ ریاست کا وجود کس طرح قائم ہوگا؟ اس کی شکل انشاءاللہ یہ ہوگی کہ فرض کیجئے کہ جو میرا ایک خواب ہے, آب روان کبیر تیرے کنارے کوئی دیکھ رہا ہے کسی اور زمانے کے خواب,
मेरा ख्वाब यह है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान एक होंगे और यहां से खिलाफत का आगाज होगा, फिर यहीं से फौजें जाएंगी जो हजरत महदी की हुकूमत जो है अरब के अंदर कायम करेंगी, उसके बाद यहां से खिलाफत फैलेगी दूसरे मुल्कों के अंदर। और पहले तो सिर्फ फौज कशी के जरिए से फैलती थी, अब टेलीविजन के जरिए से फैलेगी कि इस्लामी दावत और इस्लामी निजाम की बरकत का मुशाहिदा लोग करेंगे अपने मुल्कों में बैठकर, तो फिर ये ग्लोबल हो जाएगी। जैसे रूस में इंकलाब आया और साउथ अमेरिका में पहुंच गया, हालांकि रूस ने फतह तो नहीं किया था, क्यूबा में आज तक कायम है, इंडिया में बन गई थी कम्युनिस्ट पार्टी और उसकी हुकूमत भी रही, केरला में रही है और बंगाल में रही है, तो इस तरीके से फिर वो फैलेगा, लेकिन किसी एक जगह पहले कायम होगा, जैसे हुजूर के दस्ते मुबारक से जजीरा नुमा अरब में हो गया और फिर वो फैला हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान के अहद खिलाफत के अंदर। ये डॉक्टर मोहम्मद जहांगीर गौरी साहब हैं, इन्होंने सवाल किया, आपने तीन में से दो नाम मुराद और नापसंदीदा अशखास यानी बट्टू और जाउल हक का जिक्र फरमाया, तीसरी शख्सियत पर भी रोशनी। तीसरा सबसे बढ़ गया इसमें और वो नवाज शरीफ, उसे जिस तरह का मैंडेट मिला था, ये तो 1946 में भी मुस्लिम लीग को इतना मैंडेट नहीं मिला था जो उसको मिल गया। और जब फिर मैंने खत लिखा इनके वालिद को और फिर वो तीनों चारों शरफा मेरे पास आए और वादा किया कि हाँ हम ये काम करेंगे, मैंने कहा दस्तूर में ये तरमीम करो और सूद के मामले को जो तुमने डाला हुआ है कोल्ड स्टोरेज के अंदर उसकी अपील जो है दायर करवाओ। चारों मियां मोहम्मद शरीफ मरहूम और मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ और मियां अब्बास शरीफ, हाँ वो चूंकि ज्यादा पब्लिक में तो आते ही नहीं है इसलिए, फिर दोबारा भी आए एक दफा क्योंकि उसके बाद फिर हार्ट अटैक हो गया था, मियां शरीफ गए थे लंदन इलाज करा के आए, तो फिर मैंने इश्तहार शाया किया था एक कि आप समझिए कि अल्लाह ने फिर आपको मोहलत दी है, कुछ करवाइए जल्दी से, फिर आए चारों के चारों आए, हम करेंगे, कुछ नहीं किया, सब झूठ। तीन आदमी ये हैं, भुट्टो वो सेकुलर अंदाज के अंदर, लेकिन कम से कम चीन जैसा मुल्क तो बना जाता ना, अपने पांव पर तो खड़े होते, दुनिया के अंदर कोई हैसियत तो होती। और फिर यह कि जियाउल हक और नवाज शरीफ दोनों को उमर बिन अब्दुल अजीज बनने का मौका दिया है अल्लाह ने। जी ये एक और सवाल है, हाउ कैन वी जस्टिफाई द एब्सेंस ऑफ वुमेन कैंडिडेसी, वुड नॉट इट बी ए रेगुलेशन ऑफ जेंडर इक्वेलिटी गिवन बाय इस्लाम। हाउ कैन वी वुड नॉट इट बी ए निगेशन ऑफ जेंडर इक्वेलिटी गिवन बाय इस्लाम। नहीं, पहले क्या सवाल, हाउ कैन वी जस्टिफाई द एब्सेंस ऑफ वुमेन कैंडिडेसी। वैसे तो अल्लाह का शुक्र है कि आपने तवज्जो दिला दी, तो मेरे बयान में यह खला था, खलीफा हेड ऑफ द स्टेट औरत नहीं हो सकती, ये इजमा है उम्मत का। अलबत्ता पार्लियामेंट की मेंबर और उसमें एज की लिमिट जो है होनी चाहिए, बजाय जैसे आम मर्दों के लिए कम से कम 40 बरस, औरतों के लिए कम से कम 50 बरस, ताकि वो उम्र के उस दौर में आ जाएं जिसके लिए सूरह नूर में आया है कि अगर इस उम्र में आकर वो पर्दे की कुछ पाबंदियां अपने ऊपर से कम भी कर दें तो कोई हर्ज नहीं, तो वो उम्र जो है उसमें उन्हें पार्लियामेंट में आने का जो है मौका दिया जाए, वोट में सब बराबर होंगे। इन्हीं का एक और सवाल है, इवन दो नॉन मुस्लिम बींग ए प्रोटेक्टेड माइनॉरिटी इज ए बिटर पिल, हाउ वुड वी सेटिस्फाई डाउट अराइजिंग अगेंस्ट इस्लाम्स फेयरनेस इन सम पीपल्स माइंड। लोगों के माइंड में से इस बात का निकालना खासा मुश्किल है, अगरचे लॉजिक के हवाले से आप इसे साबित कर सकते हैं, लेकिन असल में यह साबित होगा कि जब के इस्लामी रियासत में और खिलाफत में जो जिम्मी होंगे उनकी सूरत हाल को देखकर लोग सोचेंगे कि यह बेहतरीन निजाम है, इन्हें पूरी आजादी हासिल है यहां, और इनके लिए जो तहफ्फुज़ात हैं, मैं तो कहता हूं कि ये अगर हिंदुस्तान के, मुझसे एक दफा कहा एक साहब ने, इकबाल साहब होते थे बहुत बड़े प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस के, एक दफा मैं कराची जा रहा था, न्यूयॉर्क तो वो भी थे, उनसे गुफ्तगू हुई, वो बाद में यहां आए थे, एक यूनिवर्सिटी भी बनाना चाहते थे, सेक्युलर मिजाज के आदमी थे, उनसे गुफ्तगू हुई जब मैंने कहा कि ये माइनॉरिटीज जो है प्रोटेक्टेड माइनॉरिटी होंगे नॉन मुस्लिम, उन्होंने कहा क्या आप यही सब जो स्टेटस जो है मुसलमाना ने हिंद के लिए कबूल करने को तैयार है, मैंने कहा बिल्कुल तैयार हूं, उन्हें माइनॉरिटी स्टेटस दो, उनको पर्सनल लॉ की पूरी आजादी दो, उनकी मसाजिद की जो है वो हिफाजत की जिम्मेदारी दो, ये कर लो तो वेल एंड गुड,
باقی وہ کتنا کچھ افیکٹو ہو سکتے ہیں وہاں کی پولیٹیکل لائف میں، کچھ بھی نہیں، صرف لولی پاپ ہے وہ ایک جو ان کے ہاتھ میں ووٹ دے دیا، اس کی کوئی حیثیت ہے ہی نہیں. تو کہنے لگے واقعی آپ سے تو بات کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت وہ کولمبیا یونیورسٹی میں پروفیسر تھے. میں نے کہا آپ مجھ سے ملاقات جب چاہیں، میں نیو یارک میں فلاں پتے پر ہوں گا، اگر آپ رابطہ کریں تو میں خود حاضر ہو جاؤں گا. خلافت تو سارے مسلمانوں کی وحدت ہوتی ہے. آج کے دور میں مسلمان مختلف ممالک میں منقسم ہیں، اس صورت میں صدارتی نظام کے تحت بیلنس کس طرح قائم ہوگا؟ اصل میں اس کی تفصیلی شکل کیا بنے گی وہ تو وہ مرحلہ جب آئے گا، اسی وقت جو لوگ ارباب حل وقت ہوں گے وہ بیٹھ کر سوچیں گے. لیکن یہ کہہ دینا آسان ہے کہ خلافت تو تمام مسلمانوں کی شے تھی، کب وہ مسلمانوں کی شے، یا بنو عباس کی تھی، یا بنو امیہ کی تھی، یا ترکوں کی تھی، سارے مسلمانوں کی کہاں تھی؟ کہاں یہ مغل امپائر جو ہے اس کے تحت تھی؟ صفوی تو ایک دن کے لیے بھی انہوں نے ترک خلافت کو نہیں مانا، ہمیشہ انہیں ستائے رکھا ہے، مسلسل جنگ کرتے رہے ایرانی جو ہیں خلافت کے خلاف. تو یہ تو کبھی بھی نہیں رہا، کہنے کو تھا کہ خلیفۃ المسلمین ہے. تو اب یہ ہے کہ آپ خلافت ایک ملک میں قائم کریں گے، اس کی برکات لوگ دیکھیں گے. نوع انسانی جو ہے تلاش میں ہے جسٹ سوشل آرڈر کے، کہ ایک منصفانہ نظام اجتماعی دنیا کا جو ہے ہمیں ملے. تو اگر آپ اس کا نمونہ دکھا دیں گے تو لوگ دوڑیں گے، قبول کریں گے، پھر پوری دنیا کے اندر بھی وہ نظام خلافت قائم ہو جائے گا. ابتدا میں ہو سکتا ہے، خدا کرے ہمیں بھی توفیق مل جائے، اور ساتھ ہی خدا کرے کہ بنگلہ دیش کے مسلمانوں کو. میں جب بنگلہ دیش گیا تھا میں نے کہا تھا آپ کے لیے اپنے ملک میں خلافت قائم کرنا مغربی پاکستان کی نسبت سے 10 گنا آسان ہے، 10 گنا. نمبر 1، آپ کے یہاں صوبے نہیں، صوبائیت نہیں، لسانی اصلیتیں نہیں، ایک یونٹری حکومت ہے. پھر وہاں پر شیعہ سنی مسئلہ نہیں ہے، شیعہ نہ ہونے کے برابر ہے. یہ تمام چیزیں ایسی ہیں. اور پھر وہاں پر خلافت اندولن ایک چلا بھی تھا، حافظ جی حضور کے نام سے ایک تحریک چلی تھی بہت بڑے، تو یہ لیکن یہ کہ نہیں چل سکے، وہ سامنے ان کے طریقہ کار صحیح نہیں تھا. لیکن ہو سکتا ہے اگر ہو جائے تو کانفیڈریشن دونوں کے اندر ہو جائے گی، نوار یونٹری گورنمنٹ ہو، فیڈرل ہو، کانفیڈرل ہو، سب جائز. ایسنس یہ ہے کہ اللہ کا، اس کے رسول کا حکم سب سے بالا، اس کے نیچے، اس کے دائرے کے اندر اندر مسلمانوں کے باہمی مشاورت سے فیصلے. دس از دی ایسنس آف خلافہ. اس کو ڈسپیوٹ نہ کرے اور اس کو گڑبڑ نہ کرے فارم کے ساتھ. فارم کا میں نے آپ کو بتا دیا، ایک فارم تھی جبکہ نبوت جاری تھی، ایک فارم تھی کہ جو خلافت راشدہ کی تھی، اور ایک فارم اب آئے گی کہ جو خلافت علی منہاج النبوہ کی خوشخبری دی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک یہ سوال عبداللہ کی طرف سے، ایک طرف تو آپ یہ فرماتے ہیں کہ پاکستان کا خاتمہ ہونے والا ہے اور عنقریب پاکستان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، تو پھر خلافت کہاں قائم ہوئی؟ کیونکہ عوامی سطح پر بغیر ایک علمی اور اصلاحی تحریک کے توبہ کا تصور پریکٹیکل نہیں ہے، اور وقت طلب بھی ہے. ازرائے کرم روشنی ڈالیے. دونوں چیزوں کے اندر جو تعلق ہے وہ اس کو سمجھیے کہ ایک ہیں وہ حالات جو اس وقت ہمیں نظر آ رہے ہیں، ان کو نہ دیکھنا اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے، سیلف ڈیسیپشن ہے. میں اس کے حوالے سے وہ بات کہہ رہا ہوں. لیکن یہ 2-2.5 سال ہیں، کیا پتا اس کے اندر کوئی انقلاب آ جائے. ہمیں اپنے احساس فرض کے تحت اس میں لگ جانا چاہیے، ہم وقت لگ جائیں، چھوڑ دیں پریکٹسوں کو اور چھوڑ دیں باقی دھندوں کو اور کاروبار کو، اور جو محل بنائے ہیں چھوڑیں انہیں، آئیں میدان کے اندر کام کریں. کیا پتا حضرت یونس کی قوم کے اوپر عذاب کے آثار شروع ہو چکے تھے اور پھر بھی اللہ نے توبہ قبول کر لی. میں بھی پاکستان کا معاملہ ہو جائے، نہیں بھی ہوتا تو مجھے تو یہ کام کرنا ہے آخری سانس تک، اسی کی میں دعوت آپ کو دے رہا ہوں. And nobody knows what is round the corner. ہمیں کیا پتا، اب ایک راستہ جا رہا ہے، ہم تو سامنے دیکھ رہے ہیں، کارنرز کے طرف سے کیا چیز آ رہی ہے، اللہ کی طرف سے اللہ کی مشیت کس شکل میں آ جاتی ہے، we don't know. لیکن ہمیں اس کے لیے اپنے آپ کو لگانا ہے. یہ نظام خلافت میں شرعی قوانین کی تدوین بھی کیا اکثریتی رائے کی بنیاد پر ہوگی؟ بالکل. اس لیے کہ جو اجتہاد ہوگا اس میں نوٹ کر لیجئے، اچھا ہے یہ بات آپ نے پوچھ لی،
دیکھیے کسی فقہ کو لازم نہیں کیا جائے گا، قرآن سنت اور اجماع دور خلافت، اس کے بعد فقہ حنفی، فقہ شافعی، فقہ مالکی، فقہ حنبلی، فقہ جعفری، فقہ زیدی، فقہ ظاہری اور جو بھی ہیں اور بھی فقہ ہیں، یہ سب ہمارے جو ہے یہ ایک یوں سمجھئے ایک ہمارا علمی ہیریٹاج ہے، ہمارا وراثت ہے علمی، اس کو ہم دیکھیں گے پریسیڈنس کی حیثیت سے اور ان میں سے ہم چوز کریں گے، رہنمائی حاصل کریں گے، کوئی بات فقہ حنفی کی زیادہ قریب لگے گی مصلحت کے وہ لے لیں گے، کوئی بات اگر فقہ شافعی کی لگے گی مصلحت کے نزدیک وہ لے لیں گے، فقہ کوئی شے نہیں ہے، اصل شے کتاب و سنت اور اجماع امت ہے. اب ظاہر بات ہے کہ اس وقت قانون اور نئی قانون سازی ہوگی اس میں، اور مدون میں نے کہا تھا قانون مدون ہوگا، تو یہ شکل جو ہے یہ ضروری ہے. اے آر وائی ٹی وی میں ایک مذاکرہ میں جس میں آپ، ڈاکٹر جاوید اقبال، ڈاکٹر مہدی حسن اور ڈاکٹر مبارک شامل تھے، ڈاکٹر جاوید اقبال نے سوورینٹی بلانگز ٹو گاڈ پر آپ کو کراس کیا، اگر پس منظر یاد ہو تو ذرا وضاحت فرما دیجئے. ڈاکٹر جاوید اقبال چونکہ سیکولر ذہن کے آدمی ہیں، اگرچہ وہ اللہ کا شکر ہے کہ ایک مذاکرات میں انہوں نے یہ بھی مانا ہے کہ پاکستان اگر اسلام کا نعرہ نہ لگتا تو نہیں بن سکتا تھا، وہ مانتے ہیں اس بات کو، لیکن یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ سوورنٹی جو خدا کی ہے اس کے ساتھ ساتھ سوورنٹی عوام کی بھی ہے. اب وہ کیا ہے، ایک میں دو، دو میں ایک، جیسے عیسائیوں کا عقیدہ ہے ایک میں تین، تین میں ایک، تو اس کو کبھی وہ واضح نہیں کر سکے. البتہ انہوں نے ایک تحریر لکھی ہے علامہ اقبال کے حوالے سے سیکولرزم کے موضوع پر، اور مجھ سے کہا کہ آپ اس کو ضرور پڑھیں اور آپ اس پر تنقید کریں اور لکھیں، تو وہ میں نے کہا اچھا مجھے بھیج دیجئے، وہ میں نے منگوا لی ہے تحریر، میں اس کا مطالعہ کروں گا، میں اس وقت کوئی آف ہینڈ بات نہیں کہنا چاہتا. اور اس طرح کے مذاکروں میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک بات کر رہے ہیں، بیچ میں کوئی کاٹ کے کوئی دوسرا آ کے اپنی بات شروع کر دیتا ہے، اس لیے اس میں پوری طریقے سے بات کی وضاحت نہیں ہوتی. یہ ایک سوال اور ہے، خلافت اور امامت میں کیا فرق ہے؟ قرآن پاک میں حضرت ابراہیم نے امامت کے لیے اللہ سے مانگا کہ کیا یہ ہمارے خاندان میں بھی جائے گی، نبوت کے لیے نہیں کہا. امامت میں ایسی کیا چیز ہے کہ نبوت کی بجائے امامت کی دعا مانگی؟ نہیں، حضرت ابراہیم نے تو امامت کی دعا بھی نہیں مانگی، آپ کو معلوم نہیں ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی، انی جاعلک للناس اماما، میں تمہیں لوگوں کے لیے امام بنانے والا ہوں. اور اس کا ظہور اس وقت یہ ہو رہا ہے کہ دنیا کی آبادی کا 2/3، بلکہ میرے نزدیک اس سے زائد وہ ہے کہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اپنے آپ کو منسوب کرتے ہیں، یہودی، عیسائی، مسلمان، سب کے سب حضرت ابراہیم کو مانتے ہیں کہ نہیں. اور میری ایک رائے یہ ہے کہ ہندوستان میں بھی برہما کا تصور جو ہے وہ حضرت ابراہیم کے نام کی بگڑی ہوئی شکل ہے، جیسے عیسائیوں نے حضرت مسیح کو خدا کا بیٹا بنا لیا، انہوں نے برہما کو خدا بنا لیا، لیکن یہ کہ نسبت جو ہے اسی ہستی کی طرف ہے. باقی امامت اور خلافت جو ہے، امامت کہیں گے اس اعتبار سے کہ وہ مسلمانوں کا امام ہے، اسے خلیفہ کہیں گے اس اعتبار سے کہ اللہ کا خلیفہ ہے، بات ایک ہی ہے، یہ تو تصویر کے دو رخ ہیں، مسلمانوں کے امام اور اللہ کے خلیفہ، یہ صورت ہے. یہ ایک اور چھوٹا سوال ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کے مطابق اب جو نظام خلافت قائم ہوگا کیا وہ پوری دنیا پر ہوگا یا کسی ایک ملک پر؟ نہیں، آغاز میں ایک ملک پر یا ایک علاقے پر ہوگا، جو میرے گمان میں پاکستان اور افغانستان کے اتحاد سے وجود میں آئے گا، لیکن پھر یہ گلوبل ہوگا، لیکن یہ میری گفتگو جو ہے پرسوں انشاءاللہ اس موضوع پر تفصیل سے ہوگی. ایک یہ ہے آخری سوال، آپ نے ابھی فرمایا کہ ہر خلیفہ نے بیعت لیتے وقت یہ قول دیا تھا کہ اگر میں قرآن و سنت کے مطابق رہوں تو میرا ساتھ دو ورنہ مجھے باز کرو، جبکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں چوری کی سزا معاف کر دی گئی تھی، واز اٹ اکارڈنگ ٹو قرآن اینڈ سنہ؟ اور آج کل کے دور میں ہوں وہ قرآن و سنت کے منافی نہیں تھی، انہوں نے سزا منسوخ نہیں کی تھی، بلکہ جو حالات تھے میں بھوک بے انتہا تھی، اور اس میں یہ کہ چوری کے لیے لوگوں کے لیے گویا کہ کوئی ناگزیر صورت بھی ہو سکتی تھی، اس میں معطل کیا تھا، وقتی طور پر کسی حکم کو معطل کیا جا سکتا ہے حالات کے تقاضے کے تحت، اور اس کو تمام مسلمانوں نے، تمام صحابہ نے انہوں تسلیم کیا، اجماع ہو گیا اس میں.
الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, کل شکر کل ثنا کل تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں ہدایت عطا فرمائی, اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے اگر اللہ ہی ہمیں ہدایت نہ دیتا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اے اللہ, جو ہدایت تو نے عطا کی ہے, اگر آج کوئی ہماری سمجھ میں دین کی نئی بات آئی ہے اور دل نے اس کی گواہی دی ہے کہ ٹھیک ہے, تو ہمیں اس پر استقامت عطا فرما, اس کے لیے جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اللہم وفقنا نقیم خلافتا علی منہاج النبوۃ فی پاکستان اولا وفی کل العالم آخرہ. اے اللہ, ہمیں ہمت دے کہ تیرے عطا کردہ اس ملک خدا داد پاکستان میں ہم پہلے اس میں اسلام کا نظام خلافت علی منہاج النبوت قائم کریں, جو پھر پوری دنیا میں پھیل جائے. اللہم اغفر لنا ولی آبائنا ولی امہاتنا ولی جمیع المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انکا سمیع مجیب الدعوات. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.